औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पीछे हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला ने यहूद की एक पिक्चर दिखाने के बाद कहा कि इनके मुकाबले में जो लोग ईमान लेकर आएंगे और आखिरत के ऊपर ईमान लेकर आएंगे और बेहतरीन अमाल करेंगे, उनके लिए उनके रब के पास बेहतरीन अजर होगा। उस दिन क़यामत के दिन इनके लिए ना तो कोई खौफ होगा और ना ही कोई गम का मौका है। ये खास आयत सिर्फ क़यामत के लिए है, दुनिया के लिए ये आयत अस्सलाम वालेकुम कौकब जी। नहीं। वालेकुम अस्सलाम सफिया जी, कैसी हैं आप? कैसी मैं तबीयत ठीक है हूँ, आपकी? सॉरी हमें बिट लेट, कोई बात नहीं, अभी शुरू हो कोई गई बात क्लास। नहीं, कौन कोई सी बात नहीं। कौन सी आज 63 से नंबर, शुरू करना है? 63 नंबर सूरह बकरा। अच्छा। वइज़ अखज़ना मीसाककुम व रफ़अना फ़ौक़कुमुत तूर। अब इनके एक और वाक़े की तरफ अल्लाह ताला इशारा कर रहे हैं कि जब ये लोग लेने के लिए गए थे तौरात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कोहे तूर पर और अल्लाह ताला से माफी मांगने के लिए गए थे, तो अल्लाह ताला ने अपने जलाल और अपने अल्लाह की 3 सिफ़ात गुस्से वाले भी हैं ना, बाकी जो सिफ़ात हैं वो तो सारी रहमत की सिफ़ात हैं, लेकिन 3 सिफ़ात अल्लाह के ज़ुल्तिकाम, ज़ुलजलाल और कहार, ये 3 अल्लाह ताला के गुस्से को, इंतकाम को यानी मुजरिमों से को सज़ा देने के लिए, और ये बहरहाल ये भी सिफ़ात ज़रूरी हैं। तो अल्लाह ताला ने अपने जलाल और अपने रोब का इजहार करने के लिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जिन सरदारों को चूज करके अपने साथ कोहे तूर पर लेकर गए थे, अल्लाह ताला ने कोहे तूर को जमीन से उठाकर उनके सरों पर मुसल्लत कर दिया, उनके सरों पर। तो अब आप देखिए ना कि इतना बड़ा पहाड़ जो है वो अगर आपके सरों पर बिल्कुल एक चादर की तरह लटक रहा हो और अभी हो कि आप पर गिरा दिया जाएगा और आपको पीस दिया जाएगा और आपको कुचल दिया जाएगा, तो खौफ का क्या आलम होगा। ठीक है, ये मामूली सा जलजला आता है तो आप देखिए कि क्या कैफियत होती है कि यूं लगता है कि बिल्डिंग और ये हर चीज हम पर गिर जाएगी। तो उस वक्त का क्या हाल होगा कि जब अल्लाह ताला ने पहाड़ को इन बनी इसराइलियों के ऊपर अल्लाह ने मुसल्लत कर दिया और इनके ऊपर कोहे तूर को, खुजू मा आतैनकुम बिकुव्वतिन, मैं जो शरीयत तुमको दे रहा हूँ उसको मजबूती के साथ पकड़ना। मैंने कहा यानी कुलना का लफ्ज यहाँ पर हज़्फ है। हज़्फ का मतलब होता है, ये आप लोग ये भी जान लीजिए कि ये भी अरबी जबान की एक इस्तिलाह है। इसका मतलब होता है कि एक चीज लफ्जों में तो लिखी हुई नहीं है मगर उनके मानी अंडरस्टूड है। ठीक है, उनके मानी अंडरस्टूड है, लाजमी मुराद है। और अगर हम नहीं समझते तो अरब लोग कहते हैं कि ये गोया के हमारी जबान से वाकिफ ही नहीं है, ये जाहिल है, इस तरह का उनका घुमंड है। तो इसमें यहाँ पर कुलना का लफ्ज है, कुलना का लफ्ज हस्फ है। हमने कहा कि जो हम तुमको शरीयत दे रहे हैं, ए बनी इसराइलियो, इसको मजबूती के साथ पकड़े रखो और इसके अंदर मैं तुमको जो जो हिदायत दे रहा हूँ इसको याद रखना, शायद कि इस तरह तुम मुझसे डरने लग जाओ और तुम्हारी निजात मुझसे डरने ही में है। तुम तवल्लई तुम मिन बाद ज़ालिका, लेकिन इसके बावजूद भी वक्ती तौर पर तो तुम डर गए थे, लेकिन तुमने इसके बाद भी हमेशा मेरी तौरात और मेरे अहकामात से मुंह मोड़ा, जैसे हम कुरान से मोड़ते हैं। सेम हम कुरान के साथ हमने वही मामला किया है जो बाकी कौमों ने अपनी किताबों के साथ किया। तो फलौला फदलुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु लकुंतुम मिनल खासिरीन, अल्लाह ने तब भी तुमको माफ कर दिया। अल्लाह ने, अगर खुदा का फजल ए यहूदियों तुम पर ना होता और उसकी रहमत तुम पर ना होती तो तुम यकीनन नुकसान उठाने वालों में से हो जाते। खुदा ने कदम कदम पर तुम्हें तुम्हारे जराइम की सजा तो दी, लेकिन जुजवी तौर पर सजा देता रहा और अक्सर तौर पर तुमके माफ करता रहा। वलकद अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ मिनकुम फिस्सब्ति फकुल्ना लहुम कूनू किरदतन खासीन, और उस वाक़े को भी याद करो कि जब तुम दरिया की एक बस्ती में रहते थे, दरिया के करीब एक बस्ती में तुम रहते थे और मैंने
ये कानून बनाया था तुम्हारे लिए, तुम्हारी नाफरमानियों की सजा के तौर पर, आजमाइश के लिए मैंने ये कानून बनाया था कि हफ्ते वाले दिन तुम मछलियां नहीं पकड़ोगे। और उनकी उनके मुआश का सारा बंदोबस्त जो है ना वो मछलियों पर ही था। जैसे आप देखिए कि समंदर के किनारे रहने वाले, बांग्लादेश में रहने वाले, आप देखिए कि इनकी मईशत का ज्यादातर इन्हिसार जो होता है वो मछलियों पर होता है। तो ये लोग भी जो ये बस्ती के करीब रहने वाले यहूदी थे, इनका भी सारा इन्हिसार मछलियों को पकड़ने, उनके कारोबार पर था। तो अल्लाह की तरफ से ऐसी आजमाइश आती थी इनके ऊपर, और मजमूई तौर पर फिर कौमों पर आती है जब वो नाफरमानी करती हैं। तो अल्लाह ताला ने ये कहा कि हफ्ते वाले दिन तुमने दुनिया का कोई काम नहीं करना, यानी मईशत का, कारोबार का, लेन देन का काम नहीं करना। तुमने सिर्फ इबादत करनी है, तुमने सिर्फ दुनिया दुनिया के काम नहीं करने, दीन के काम करो। और कमाने, मईशत का, कारोबार का कोई, अल्हम्दुलिल्लाह हम पर ये पाबंदियां नहीं की गई। और ये अल्लाह ने वादा किया था इनसे कि जब खुदा का आखिरी दिन आएगा तो तुम्हारी नाफरमानियों की वजह से तुम पर जो पाबंदियां हैं वो मैं खत्म कर दूंगा। तो इन्होंने यहाँ भी अल्लाह के साथ चोरी की, कि मना था नहीं पकड़नी मछलियां, इन्होंने अल्लाह के साथ चालाकियां करने की कोशिश की। अब ये कि ऐसे मौकों पर हमें हिस्ट्री बताती है कि फर्मा बरदारी का अमल बस ये है कि इंसान माफी मांगे। जैसे हजरत आदम का मामला हुआ कि गलती हो गई, गुनाह हो गया, इंसान कहे कि अल्लाह तो बस मुझे माफ कर दे। शैतान की तरह ये ना कहे कि हाँ ठीक है करूंगा, आइंदा भी करूंगा। ठीक है। अब यहूदियों ने अल्लाह के साथ चाल चली। इन्होंने क्या किया, अच्छा अल्लाह की तरफ से क्या आजमाइश फिर बनी कि हफ्ते वाले दिन ही मछलियां आती थी। सूरह आराफ के अंदर है कि मछलियां हफ्ते वाले दिन चोंचे उठा उठा कर उछलती थी पानी के अंदर कि आओ हमें पकड़ो। यानी उनके लिए होता था, और आम दिनों में आती नहीं थी, इक्का दुक्का आती थी। ठीक है ना। ये इंसान बिलीव तो नहीं कर सकता, लेकिन जब खुदा की आजमाइश आए तो वो कोई मामूली जात तो नहीं है ना फिर। तो वो ये कि आम दिनों में मछलियां आती नहीं थी, आती ही हफ्ते वाले दिन थी। अब ये खुदा की चीज़ है, ये चालाकियां करने वाली कौम है। तो अब मैं देखूं ये मेरे साथ क्या करते हैं। तो इन्होंने क्या किया, होशियारी, हालांकि ऐसे मौकों पर, जैसे एक दफा कहते हैं कि अरब में भी कहत पड़ गया, तो लोगों ने कहा कि क्या तुम लोग जो ना नमाज इस्तिस्का पढ़ो। हजरत उमर उस जमाने में थे। तो हजरत उमर ने ये बात कही कि तुम सब मस्जिद में इकट्ठे होकर अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी मांगो, नमाज इस्तिस्का पढ़ो, और इज्तिमाई तौर पर अल्लाह ताला से कहो कि अल्लाह तो हमारे गुनाहों को माफ कर दे। तो मुसलमानों ने ऐसा ही किया। तो कहते हैं कि अभी वो मस्जिदों से निकले ही नहीं थे तो इतनी तेज बारिश हुई, इतनी तेज बारिश हुई कि घरों से निकलना मुश्किल हो गया, मस्जिदों से निकलना मुश्किल हो गया। तो ये अल्लाह का फजल होता है, वो अपने बंदे को आजमाता है। और बंदा जब कह देता है कि अल्लाह बस तू ही मेरा है, मैं तेरे सिवा किसी और दरवाजे पे नहीं जाऊंगा, तो फिर अल्लाह ताला के इनामात की बारिश भी फिर उतनी ही होती है। तो लिहाजा इन्होंने चालाकियां ये की कि अपने घरों के अंदर दरियाओं से नालियां बना ली, कि पानी के प्रेशर से मछलियां खुद ब खुद हमारे घरों में आ जाएंगी बाकी दिन, हफ्ते वाले दिन। और फिर हम आगे इतवार को उसको निकाल लिया करेंगे, और इस तरह हमारा कारोबार जो है वो अच्छा चलता रहेगा। ये इन्होंने चालाकी की अल्लाह ताला के साथ। जब उन्होंने ये चालाकी की तो फकुल्ना लहुम कूनू किरदतन खासिन, तो हमने कहा जाओ मरो और बन जाओ जलील बंदर और खिंजीर। जलील बंदर बन जाओ, यानी उनकी शक्लों की मुनासिबत तो हो गई, लेकिन उनकी फितरत और उनकी खसलत भी जानवरों जैसी ऑलरेडी थी, हमने और कर दी। इस तरह करके हमने इनके साथ मामला किया, इन यहूदियों के साथ मामला। फजअल्नाहा नकाल। स्टक हो आवाज गया। आवाज नहीं आ रही। हाँ जी, नहीं आ रही।
इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तस्बहू बकरा। एक वाक्य को भी याद करो, जब हजरत मूसा ने अपनी कौम के लोगों से कहा कि अल्लाह ताला तुमको हुक्म देता है कि एक गाय को ज़िबा करो, कोई गाय को ले लो। अब इस पर जरा तवज्जो दीजिएगा, मेरी गुफ्तगू पर लफ्ज पर जरा तवज्जो दीजिएगा। कुरान मजीद कह रहा है कोई एक गाय ले लो, कोई भी गाय ले लो। अरबी जबान के अंदर अगर किसी खास चीज का जिक्र करना होता है तो अलिफ लाम आता है। अगर अल्लाह ताला ने ये कहना होता कि कोई खास गाय इस कलर की साइज की लो तो अलिफ लाम आता। अल्लाह ताला ने यहाँ अलिफ लाम के बगैर बकरा का जिक्र किया। तो अलिफ लाम के बगैर जब नाउन आता है तो इसका मतलब होता है कि कोई भी ले लो, कोई भी आम जो तुम्हें अवेलेबल है वो गाय ले लो। ये इस वाक्य का जिक्र है कि अल्लाह ताला ने कानून साजी की कि इनके यहाँ अगर कोई शख्स कत्ल हो जाएगा और वो एक बंदा कत्ल हो गया और कोई नहीं बता रहा था कि किसने कत्ल किया, ताकि कातिल को सजा दी जाए। कोई न तो एडमिट कर रहा था और ना ही कोई बता रहा था कि किसने किया। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ऐसे मौकों पर अब तुम ये करो कि कोई एक गाय ले लो। अब जरा मेरी गुफ्तगू और तर्जुमे पर जरा गौर कीजिएगा। ये तर्जुमे से ही आपको पता चलेगा कि इन्होंने क्या अल्लाह के साथ मुजादला किया। तो अल्लाह ताला ने कहा था कोई एक गाय ले लो, नीली पीली काली बड़ी छोटी बछिया, उसको ज़िबा करो और उसका गोश्त का एक टुकड़ा मरने वाले के जिस्म पर लगाओ। ठीक है, मरने वाले के जिस्म पर लगाओ तो वो जिंदा होकर तुम्हें अपने कातिल का नाम बता देगा। ठीक है। अब यहाँ उनको पैगंबर कह रहा था ना, कोई आम इंसान सजेशन नहीं दे रहा था, पैगंबर कह रहा था कि अल्लाह तुमको कह रहा है कि ऐसे करो। तो वो तुम्हें गाय जब गाय का गोश्त लगाओगे तो वो तुम्हें अपने कातिल का नाम बता देगा जिंदा होकर। तो उन्होंने कहा, पैगंबर को कह रहे हैं, कालू आतत्ताखिज़ूना हुज़ुवा, क्या तुम हमारे साथ मजाक कर रहे हो। उन्होंने हजरत मूसा से कहा कि क्या तुम हमारे साथ मजाक कर रहे हो, क्या कभी ऐसा भी होता है। तो कालू औज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि मैं जाहिलों में से बन जाऊं। मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि मैं जाहिलों में से बन जाऊं और मैं तुम्हारे साथ शरीयत के मामलात में कोई मजाक करूं। कालू दोलाना रब्बा का युबय्यिलना मा हिया। अब अल्लाह ने तो कहा कोई भी गाय ले लो और बस उसको ज़िबा कर दो, कोई कंडीशन नहीं है कि किस कलर की हो, किस उम्र की हो, काम करती हो या ना करती हो। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, अपने रब से कहो कि वो वाजे करे कि गाय किस तरह की हो। ठीक है, अल्लाह ताला से अब वो कह रहे हैं, बहस कर रहे हैं, नहीं नहीं बताओ बताओ रंग कैसा हो या उम्र कैसी हो। काला इन्नहु यकूलु इन्नहा बकरतुन ला फारिदुन वला बिक्र। हजरत मूसा ने कहा कि चलो ठीक है, कंडीशन तुम खुद ही लगाना चाह रहे हो, तो तुम्हारा रब कहता है कि ऐसी गाय को ले लो कि जो ना तो बड़ी उम्र की हो ना बहुत छोटी उम्र की हो। ठीक है, पहले जुमले पर गौर कीजिए, कोई भी गाय ले लो, कोई कंडीशन नहीं है। अब वो सवाल पे सवाल करके अपनी कंडीशंस को बढ़ा रहे हैं। इसी वजह से फिर क्या हुआ कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आए और लोग उनसे सवाल बहुत ज्यादा करते थे, ये क्या है, वो क्या है, ये ऐसा ना हो तो क्या करूं, वैसा ना हो तो क्या करूं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि अब ये भी अपने ऊपर पाबंदियों को बढ़ाएंगे, सख्तियों को बढ़ाएंगे। तो ये हुक्म दिया गया कि जब कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछे तो पहले सदका दे। देखिए अब अल्लाह ने ये दीन आपके लिए कितना आसान और कितना काबिल अमल बनाया। तो अल्लाह ताला ने ये कहा कि अब मोहम्मद से जो कोई सवाल करेगा, जाहिर बात है कि उसमें बनी इसराइली भी थे, तंग भी करते थे, और ये कि दीन कहीं मुश्किल ना हो जाए, जितने सवाल किए जाएंगे दीन उतना मुश्किल हो। तो कहा कि जब कोई आपसे सवाल करे तो पहले सदका दे। तो इस तरह से फिर आहिस्ता आहिस्ता लोगों की, जाहिर है कि हर मौके पे तो कोई सदका नहीं दे सकता, तो लोगों की ट्रेनिंग हो गई कि सोच समझ के सवाल पूछे, ऐसे भी पूछना कोई बहुत जरूरी सवाल है। तो
پھر پوچھنا ہے، ایسے خام خواہ میں سوال نہیں پوچھنا۔ تو اب بنی اسرائیلیوں نے حضرت موسیٰ سے کہا، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کہتا ہے کہ گائے نہ تو بہت بڑی عمر کی ہو اور نہ ہی بہت چھوٹی عمر کی ہو، بس درمیانی عمر کی ہو، اوانو بین ذالکا، بس درمیانی ہو، ففلوا ما تؤمرون، زیادہ سوال نہ پوچھو، بس کر لو، کر لو، زیادہ سوال نہ پوچھو، کر دو بس جب تم کو کہا جا رہا ہے۔ کہتے نہیں نہیں، کالو دولنا ربا کا یو بھائی لنا معلوم، ہاں نہیں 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 موسیٰ، اللہ سے پوچھ کے بتاؤ اس کا رنگ کیسا ہو۔ ٹھیک ہے، اب یہ ساری چیزیں ترجموں میں نہیں نہ آ سکتی، ترجموں کو آپ اتنا لمبا نہیں کر سکتے، ترجمہ تو ایز اٹ از آپ کو کرنا ہوتا ہے کہ بھائی ظاہر ہے کہ اللہ کے الفاظ ہی کو آپ نے ٹرانسلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ تو انہوں نے یہ بات کہی کہ نہیں نہیں، اپنے رب سے کہو کہ وہ پوچھ کر بتائے کہ رنگ کیسا، لون ہوگا، لون یعنی اس کا رنگ کیسا ہو، کالا انہو یقول انہا بقرۃ صفراء، اب پابندیاں بڑھتی جا رہی، کہتا ہے اللہ کہتا ہے کہ وہ ہو پیلے رنگ کی گائے، پیلے رنگ کی سنہری گائے ہو، جو دیکھنے والوں کو اس کا رنگ بہت خوش کر دے، دیکھنے والوں کو اس کا رنگ بہت خوش کر دے۔ یہ دیکھیں کیا کمال کی گائے ہے، چمکتی سنہرے رنگ کی پیلی گائے، ایک رنگ کی ہو۔ اچھا ابھی اب اللہ نے ایک رنگ کی نہیں کہا، ابھی کہتے کالو دولنا ربا کا یبین ما ہیا، اب پھر کہتے ہیں نہیں نہیں موسیٰ، اپنے رب سے پوچھ کر بتاؤ کہ اور واضح کرے، ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ گائے کیسی ہو، ان البقرۃ شابہ علینا، ہمیں نہیں سمجھ آ رہا کہ گائے کیسی ہو۔ اب اللہ کہہ رہا ہے کہ کر دو کر دو، زیادہ سوال نہ پوچھو، اب کہہ رہے ہیں کہ نہیں اور ایکسپلین کرو، ہمیں نہیں سمجھ آ رہا، ہمارے لیے معاملہ مشتبہ ہے۔ وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ، اب اگر اللہ نے چاہا تو ہم ضرور گائے کو پالیں گے، کیسی گائے کا نہیں، قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَا ذَلُولٌ تُثِيرُ الْأَرْضَ وَلَا تَسْقِي الْحَرْثَ۔ اب مزید سوال کیے تو اللہ نے پھر مزید کہا کہ جاؤ پھر ایسی گائے ڈھونڈ کر لاؤ کہ جس نے جو کبھی کام نہ کیا، تمہاری کبھی سروس نہ کی ہو، کبھی زمین سے پانی نہ نکالا ہو۔ آپ کو پتہ ہے دیہاتوں کے اندر اس زمانے میں گائے کے ذریعے سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جایا جاتا تھا، ان کے ذریعے سے پانی زمین سے نکالا جاتا تھا، ہل جوتا جاتا تھا۔ تو کہا کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ایسی گائے ہو جس نے نہ تو کبھی زمین میں ہل جوتا ہو اور نہ ہی کبھی کھیتیوں کو پانی دیا، پہلے زمانے میں ایسا ہوتا تھا نا، مسلمات، ایک رنگ کی ہو، ایک رنگ کی ہو، لا شیاۃ فیہا، اور اس میں کسی دوسرے رنگ کی آمیزش نہ، ایک رنگ کی پیلی سنہری۔ اب گایوں میں تو آپ نے دیکھا کہ ہمیشہ دو رنگوں کی آمیزش ہوتی ہے، بہت کم ہے کہ ایک رنگ کی ہو، تو وہ ایک رنگ کی، وہ بھی پیلی سنہری ہو، خوبصورت گائے ہو، درمیانی عمر کی ہو، کبھی کام نہ کیا۔ اب ایسی گائے تو نہیں مل سکتی، کہاں سے ملے گی؟ کالولانا جیتا بالحق، اتنی پابندیوں کے بعد کہتے ہیں اب کوئی آگے کنڈیشن باقی نہیں رہی، تو کہتے ہیں ہاں ہاں موسیٰ، اب تو نے بات کو صحیح بیان دی، اب ٹھیک ہے، اب ہم ڈھونڈتے ہیں ایسی گائے کو۔ فَذَبَحُوهَا وَمَا كَادُوا يَفْعَلُونَ، چنانچہ انہوں نے ڈھونڈ کے مشکل سے گائے کو ذبح کیا، اور لگتا نہیں تھا کہ وہ اب ایسا کریں، یعنی وما کادو یا فلون کا مطلب ہے کہ لگتا نہیں تھا، جس طرح کے وہ سوال پوچھے جا رہے تھے، لگتا نہیں تھا کہ ان کا ارادہ ہے ایسا کرنے کا کہ وہ گائے کو ذبح کرنا چاہتے ہیں اور قاتل کا نام معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنتُمْ تَكْتُمُونَ، اصل میں واقعہ یہ ہوا تھا کہ تم نے کسی ایک جان کو قتل کیا تھا اور تم ایک دوسرے پر الزام لگا رہے تھے، اور اللہ چاہتا تھا کہ جس قاتل کا نام تم چھپا رہے ہو اللہ اس کو ظاہر کر۔ تو یہ سارا واقعہ اس لحاظ سے بیان کیا گیا۔ تو فَقُلْ نَضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا، اور ہم نے حکم دیا کہ اس طرح گائے لو، اس کو ذبح کرو اور اس کا گائے کا ایک ٹکڑا مرنے والے کے جسم کو لگا دو۔ کذالک یحیی اللہ الموتیٰ، اس طرح اللہ تعالیٰ مرنے والے کو زندہ کرے گا، اور ویریکم آیاتہ لعلکم تعقلون، اس طرح وہاں اللہ وہاں بھی کرے گا، اور قیامت والے دن بھی اللہ تمہارے ساتھ ایسا ہی کرے گا
مرنے کے بعد دوبارہ جی اٹھانا اس کے لیے امپاسبل نہیں. اور اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے معجزات کو دکھاتا ہے اے لوگوں کے شاید کہ تم عقل حاصل کرو. ٹھیک ہے. ہاں اللہ تمہیں اپنے معجزات دکھاتا ہے, اپنی نشانیاں دکھاتا ہے تاکہ تم عقل سے کام لو. ثم قست قلوبکم من بعد ذالک فہی کالحجارہ او اشد قسوہ, پھر اس کے بعد بھی تمہارے دل پتھر کی طرح سخت. اب تم کون ہیں؟ یہودی ہیں. کہ ان کے ایک ایک واقعے کو لے کر وہ کہہ رہے تھے اللہ آپ نے بنی اسرائیل کو امامت کے منصب سے معزول کر کے بنی اسماعیل کو کیوں فائز کر دیا؟ ہم نہیں مانیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, وہ اسماعیل کے نبی, آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو اللہ کہہ رہے ہیں اس وجہ سے کیا کہ تم نے فلاں موقع پہ یہ کیا, تم نے فلاں موقع پہ میرے ساتھ یہ کیا, تم نے فلاں موقع پہ میرے ساتھ یہ کیا. اور آخر میں تم نے, تمہارا سب سے بڑا جرم یہ کہ تم نے اللہ کے نبی کو جھٹلا کر اس کو صلیب دینے کی کوشش کی. ٹھیک ہے, یہ سورہ آل عمران میں آگے آئے گا کہ حضرت عیسیٰ کو انہوں نے رومیوں کے ساتھ مل کر اپنی دانست میں صلیب دے دی تھی ان کو. اور صلیب کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ انتہائی تکلیف سے موت ہوتی ہے, جس میں انسان کے اعضاء کو کیلوں کے ساتھ لکڑی کے ساتھ ٹھوک دیا جاتا ہے اور پھر اس کو چلایا جاتا ہے اور وہ پتھر مارے جاتے ہیں اور گھٹ گھٹ کے اس کی موت ہوتی ہے. لیکن اللہ اپنے رسولوں کو ایسی رسوا کن موت تو نہیں دیتا, تو اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پہ اٹھا لیا اور یہ ان کے لیے معاملہ مشتبہ کر دیا. گویا پتہ چلتا ہے کہ جس نے پتہ بتایا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فلاں جگہ ہے, اس کی شکل حضرت عیسیٰ سے ملنے لگ گئی تھی اور انہوں نے اس شبے میں اس کو صلیب دی تھی. جو یہ کرسچن اور جوس مانتے ہیں کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ کو صلیب دی تھی, تو وہ اللہ کہتے ہیں کہ وما قتلوہ وما صلبوہ, نہ تو انہوں نے عیسیٰ کو قتل کیا نہ انہوں نے صلیب دی, بلکہ اللہ تعالیٰ نے معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا اور حضرت عیسیٰ کو آسمان پہ اٹھا لیا. تو تمہارے دل ہر موقع کے بعد اتنے پتھر دل ہو جاتے تھے, اتنے پتھر دل ہو جاتے تھے, گویا چٹان سے زیادہ سخت دل کہ جس کے اوپر پانی اثر نہیں کرتا. اور وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ, اور بے شک پتھروں میں بھی کچھ اتنے نرم ہوتے ہیں کہ جس کے اندر سے پانی کی نہریں پھوٹ جاتی ہیں. ہمارے دل تو ان سے بھی سخت ہے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ, اور بے شک پہاڑوں پتھروں میں سے کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے جو پھٹ جاتے ہیں, نہریں پھوٹتی ہیں اور جو خود بھی پھٹ جاتے ہیں اور ان کے اندر سے پانی نکلنے لگ جاتا ہے. اور ان میں سے پتھروں میں سے ایک کیٹیگری ایسے پتھروں کی بھی ہوتی ہے لما یحبط من خشیت اللہ, کہ جو زمین پر گر جاتے ہیں اللہ کے خوف سے. یعنی پتھروں کے اندر بھی مختلف قسمیں ہوتی ہیں کہ جو پھٹ جاتے ہیں, ان میں بھی پانی نکل آتا ہے, ان میں سے بھی نہریں نکل آتی ہیں, جو زمین بوس ہو جاتی ہے, لینڈ سلائڈنگ ہو جاتی ہے اللہ کے ڈر سے, مگر تمہارے دل تو اس سے بھی زیادہ سخت ہے. تو وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور تم دنیا میں جو جو کچھ فساد مچاتے رہے تھے نا, اللہ تعالیٰ تو تمہارے اعمال سے غافل نہیں تھا. ٹھیک ہے, اب تم کون ہے؟ یہودی, پتہ ہے آپ کو. افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منهم یسمعون کلام اللہ ثم یحرفونہ من بعد ما عقلوہ وهم یعلمون. تم یہ چاہتے ہو کہ یہ تمہارے اوپر ایمان لے کر آئیں؟ اے مسلمانوں, تم چاہتے ہو, تمہاری یہ تمنا ہے کہ یہ یہودی اور بنی اسرائیلی تمہاری طرح تم پر ایمان لے کر آئیں, حالانکہ میں ان بنی اسرائیلیوں کے اندر ایک گروہ ہے جو کلام کو سنتا ہے, قرآن کو سنتا ہے, اور اس کو سننے کے بعد ان کے سیاق و سباق ہٹا کر بیان کرتے ہیں, عقل کرتے ہیں, غور کرتے ہیں. ان کے اسکالر, ان کے فقہا غور کرتے ہیں, عقل کرتے ہیں اور جانتے بوجھتے اس کو اس کے سیاق و سباق سے ہٹا کر بیان کرتے ہیں. اور جب کسی بات کو اس کے سیاق و سباق سے ہٹا کر بیان کیا جائے اس کے معنی ہی بدل جاتے ہیں, اس کے معنی ہی بدل جاتے ہیں. بات کو کانٹیکسٹ کے بغیر جب آپ بات کرتے ہیں تو اس کے معنی ہی بدل جاتے ہیں. تو اس لیے بات کو, قرآن کے معاملے میں بھی یہ بات ہے کہ ہمیشہ قرآن کو اس کے کانٹیکسٹ میں بیان کریں گے تو بات واضح ہوگی, اگر یہ نہیں کریں گے تو بات حقیقت کبھی بھی آپ پر واضح نہیں ہوگی. ایک لائٹ کام ہے میرا خیال ہے. تو کیا ہوا
کہ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُم بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ۔ اور جب یہ مومنوں سے ملتے ہیں مدینہ کے اندر، یہ یہودی منافقین بنی اسرائیلی مومنوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے کر آئے، مگر جب تنہائی میں مسلمانوں سے علیحدہ ہو کر آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے تورات میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جن حقائق کو بیان کیا ہے، قرآن کے جن حقائق کو بیان کیا ہے، تم لوگوں کے لیے ان کو کیوں کھولتے ہو؟ تاکہ یہ قیامت کے دن اللہ کے حضور ہمارے خلاف حجت بازی کریں، تو مسلمانوں کے پاس جا کر کیوں تم جو ہے وہ ان حقائق کو کھولتے ہو جا کر جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر واضح کیے، یعنی ہماری تورات میں یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے، فلاں علاقے میں آئیں گے، فلاں خاندان کے ہوں گے، تو ایک واضح حقیقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح ہے، تو جا کر نہ بتایا کرو، ورنہ یہ قیامت والے دن کہیں گے کہ یا اللہ ہاں ہمیں پتا تھا کہ یہ اللہ کے سچے نبی ہیں، لیکن ہم نے جان بوجھ کر انکار کیا، تو تم ایسا نہ کرو۔ افلا تاکلون، یہ ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون، کیا اب یہ احمق اور بے وقوف نہیں جانتے؟ اللہ تو سینوں کے رازوں کو بھی جانتا ہے، جو کچھ یہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ یہ اعلانیہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سارے معاملات کو جانتا ہے۔ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْهُمْ إِلَّا يُظُنُّونَ، اور ان میں سے کچھ جاہل ہیں جو کتاب کی حقیقت کو نہیں جانتے مگر سوائے اپنی خواہشات کے۔ امنیہ کہتے ہیں اپنی خواہشات، جو تمنائیں ہیں، اور ان میں سے وَإِنْهُمْ إِلَّا يُظُنُّونَ، اور دین اور شریعت کے بارے میں یہ محض اپنے گمان کے تیر چلاتے ہیں۔ اب اس حقیقت کو تھوڑا سا ٹائم لے کے سن لیجئے۔ امی کا لفظ قرآن مجید کے اندر تو موسٹلی بنی اسماعیل کے لیے، وہاں پر اس کا مطلب جاہل نہیں ہے، وہاں پر جاہل نہیں، بنی اسماعیل یعنی حضرت اسماعیل کی اولاد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کے لیے قرآن مجید نے امی کا لفظ بطور لقب استعمال کیا ہے۔ اس کی یہ وجہ نہیں ہے کہ وہ پڑھے لکھے نہیں تھے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے اندر کبھی کوئی نبی نہیں آیا تھا، کبھی کوئی نبی نہیں آیا تھا، کبھی کوئی کتاب نازل نہیں ہوئی تھی سوائے آخر میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ تو بنی اسرائیل کے مقابلے میں چونکہ ان کے ہاں نبی ہی نبی، کتابیں ہی کتابیں آئیں، ان کے مقابلے میں بنی اسماعیل کو امیین کہا جاتا تھا، یعنی اس قوم میں نہ تو کبھی کوئی نبی آیا، نہ ہی کوئی کتاب آئی، نہ کوئی ہدایت کا راستہ ان کو ملا، تو ان کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ اس وجہ سے قرآن مجید نے ایک جگہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بطور لقب امی کہا ہے۔ لوگ جو کہتے ہیں نا کہ آپ چونکہ پڑھے لکھے نہیں تھے، آپ مدینہ یونیورسٹی کبھی نہیں گئے تھے اسکولوں میں، اس وجہ سے آپ کو امی کہا جاتا، نہیں، اس وجہ سے آپ کو امی نہیں کہا جاتا۔ امی بنی اسماعیل کے لیے بطور لقب استعمال ہوتا تھا بنی اسرائیل کے مقابلے میں۔ یہ کچھ علمی باتیں ہیں جو علمی مزاج رکھنے والے لوگ ہی اپریشیٹ کر سکتے ہیں، اور پلیز وہ نوٹ بھی کر لیا کریں، ٹھیک ہے؟ عام دلچسپی کی یہ بات نہیں ہے، لیکن خاص لوگ جو اب ترجمہ پڑھتے ہیں، غور کرتے ہیں، سوال کرنا چاہتے ہیں، تو ان واقعات کو میں ان کے لیے پھر واضح کرتی ہوں۔ اب یہاں پر جو امی کا لفظ ہے، یہاں ایکسیپشنلی بنی اسرائیل کے لیے استعمال کیا ہے، اور یہاں پر حقیقت میں جہالت کے مفہوم میں استعمال، یہ پوائنٹ سمجھنا بہت ضروری ہے اس کو، کہ یہاں پر یہ منہم کا مطلب ہے کہ بنی اسرائیلیوں یہودیوں کے اندر کچھ لوگ ایسے جاہل ہیں جو تورات کی حقیقت کو نہیں سمجھتے، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پہ کتاب کا لفظ بھی قرآن کے لیے نہیں استعمال ہوا، یہ بھی تورات کے لیے استعمال، یہاں پر تھوڑے سے اوپر نوٹ لے لیا کریں لفظ کے اوپر، جو اس طرح کے خاص موقع ہوتے ہیں نا تو کتاب پر ذرا تھوڑا سا لکھ لیا، کیونکہ یہ آپ کو
इस तरह की चीजें जो है, जाहिर है कि इतना चीजें तर्जुमे में नहीं खोली जा सकती, तो इनको, इनके लिए अरबी का ज़ौक, इसका कॉन्टेक्स्ट, इसकी हिस्ट्री को जानना थोड़ा जरूरी होता है। तो ये जो है, अब यहाँ पर मिनहुम का मतलब है इन यहूदियों में से, इन बनी इसराइलियों में से कुछ जाहिल है। अब यहाँ उम्मी का लफ्ज जाहिल के माने अपने असल माने में है, बाकी जगहों पर वो अपनी असल मानों में नहीं है, बतौर लकब है बनी इस्माइल के लिए। ठीक है, तो ये अपनी तौरात की हकीकत को नहीं जानते, बस इतना ही कि अपनी ख्वाहिशात, जैसे हम कहते हैं कुरान सूरह वाक़या पढ़ लोगे तो ये हो जाएगा, सूरह मुल्क पढ़ लोगे तो ये हो जाएगा, सूरह रहमान पढ़ लोगे तो ये हो जाएगा। बस हमने ये समझ लिया है कि बस इन सूरतों का इस्तेमाल करके हम अपनी बीमारियों या अपनी तकलीफों या अपनी जो हमारी जरूरियात जिंदगी हैं उनको अवेल कर सकते हैं। हालांकि कुरान मजीद का इनसे कोई ताल्लुक नहीं। कुरान मजीद आखिरत के लिए आपको तैयार करती है, आपके लिए हिदायत की किताब है, इसका इन चीजों से कोई वास्ता और ताल्लुक नहीं। तो ये कहा कि ये अपनी किताब में बस इतना ही तलाश करते हैं जितनी इनकी ख्वाहिशात के मुताबिक कोई चीज होती है, और ये गुमान के तीर चलाते हैं। जैसे उस दिन हमारी बात हो रही थी ना, आमना पूछ रही थी कि लोग कहते हैं कि हजरत इजराइल तो इतना काम नहीं कर सकते, तो कोई कुतब और अब्ताल उनकी मदद करते होंगे, इनको बड़ी शख्सियत सूफी टाइप उनकी मदद करते होंगे। तो ये गुमान के तीर होते हैं, ये हैं गुमान के तीर, क्योंकि अल्लाह ने एक चीज आपको बता दी है तो वो हकीकत है, बस उस पर बिलीव करें। आगे मजीद अल्लाह से आगे बढ़कर जब आप अपनी राय देते हैं तो उसका मतलब है कि आप वहां पर गुमान के तीर चला रहे हैं, इससे बचना चाहिए। तो फवैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताबा बियदीहिम, तो बर्बादी है ऐसे लोगों के लिए जो तौरात को अपने हाथों से लिखकर उसमें तब्दीलियां करते हैं। तो यक़ूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाह, फिर कहते हैं कि ये तो अल्लाह ने फरमाया। जैसे आपके मौलवी साहब जो नहीं कुरान की हकीकत को समझते, या ऐसा बंदा जो कुरान की हकीकत को नहीं समझता, वो कोई अपनी राय को अल्लाह की तरफ मंसूब कर दे, ये तो बहुत बड़ा इस तरह बाजी है ना, झूठ करना है। अल्लाह बचाए हमें, और खुदा जिंदगी में भी कभी ऐसी कोई गलती हो तो खुदा माफ करना। ले यश्तरू बिही समनन कलीला, ताकि इसके बदले में दुनिया का फायदा हासिल करें। वैलुल्लाहु मिम्मा कतबत ऐदीहिम, तो बर्बादी है इनमें से उन लोगों के लिए जो अपने हाथों से शरीयत में तब्दीलियां करते हैं। वैलुल्लाहु मिम्मा यक्सिबून, और उसमें से कमाई करते हैं अपने लिए। यानी जैसे कह दिया कि मैंने कुरान की फलां आयत का तावीज बना दिया है तुम्हें, और फलां चीज लिख दी है, जाओ इसके लिए तुम्हें शफा मिल जाएगी, और लोगों से पैसे बटोरते हैं और अपना फायदा लेते हैं, या दुनिया कोई मनसब हासिल करते हैं, दुनिया का कोई फायदा, तो इसका जो भी फायदा वो अल्लाह के दीन के गलत इस्तेमाल का करते हैं, तो इनकी वबाल, इनकी बर्बादी का वबाल इनके गले पड़ेगा। वकालू लन तमस्सन नारो इल्ला अय्यम मादूदात, अब इनका वो वाला ख्याल जो हम भी कहते हैं, क्योंकि हमारे पैगंबर ने फरमा दिया, वाज़ेह तौर पर फरमा दिया कि मेरी उम्मत, तुम गुमराही की हर उस वादी में जाओगे जिसमें यहूद और नसारा गए, तुम भी जाओगे हर उस, हम कहते हैं उम्मत मुस्लिमा जो है ना, वो तो जहन्नुम की आग उसको नहीं छुएगी। ठीक है, उम्मत मुस्लिमा शराब पिए, जिना करे, गुनाह करे, यतीमों का माल खाए, दूसरों की जायदादों पे कब्जे करे, कत्लो गारत गरी करे, मुर्दे का अंगूठा काट के डॉक्यूमेंट्स पे लगा ले, चूंकि वो मोहम्मद की उम्मत है तो वो जन्नत में जाएंगे। ये बात हमसे पहले यहूदियों ने कही कि हम नबियों की औलाद हैं, हम नबियों का खून है, हम तो जहन्नुम में नहीं जाएंगे, अगर जाएंगे भी तो गिनती के चंद दिन जाएंगे। उनका भी पहले, उनका भी यही फलसफा था। वो कहते हैं कि हम तो, हमें आग नहीं छुएगी मगर चंद दिन, क्योंकि हम नबियों का खून है। कुल अत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदन, ए अहमक लोगो, क्या तुमने अल्लाह से कोई वादा ले रखा है? अल्लाह ने तुमसे ये वादा ले रखा है कि तुम नबियों का खून हो, नबियों की औलाद हो, और जो चाहे करते फिरो, तुम जहन्नुम में नहीं जाओगे। फलन युखलिफल्लाहु अहदहु, और अल्लाह ने तुमसे चूंकि वादा कर रखा है, इसलिए अल्लाह ताला अपने वादे की खिलाफवर्जी नहीं करेगा। अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तालमून, या तुम अल्लाह पर वो बातें मंसूब करते हो जिनका तुम्हें कोई पता ही नहीं, अपनी तरफ से बातें मंसूब करते हो, झूठ मंसूब करते हो। बला मन कसब सय्यअतन व हातत बिही खतीअतहु फउलाइका अस्हाबुन नार। अभी ना तुम्हें खुदा का जलाल नजर आ रहा है, ये
وجہ نظر آ رہی ہے کہ میں نے تمہیں اس امامت کے منصب سے کیوں معزول کیا. بلا کیوں نہیں کروں گا, کیوں نہیں کروں گا, بلا کا مطلب ہے کیوں نہیں کروں گا. جس کسی نے بھی برائی کی, برائی کر کے توبہ نہیں کی اور اپنی اصلاح نہیں کی, اور اس کی برائیوں نے ساری زندگی اس کو گھیرے رکھا, تو وہ تو سارے ہی جہنمی بنے, چاہے کسی نبی کی اولاد ہی کیوں نہ ہو یا کسی نبی کا ماں باپ ہی کیوں نہ ہو. ٹھیک ہے. من کسبا سیئاتن, جس کسی نے بھی برائی کی, کوئی بھی انسان ہوگا. حضرت لوط کی بیوی کو اللہ نے کہہ دیا کہ لوط تم ہجرت کر جاؤ, تیری بیوی ساتھ نہیں جائے گی, یہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوں گے. حضرت نوح کی بیوی کو اللہ نے کہا کہ یہ دنیا کی بری ترین عورت. دو نبیوں کی بیویوں کو اللہ نے کہا کہ خدا دو بری ترین عورتوں کی مثال دیتا ہے, جن میں ایک نوح کی بیوی اور ایک لوط کی بیوی, اور اللہ تعالیٰ دو بہترین عورتوں کی مثال دیتا ہے جن میں ایک حضرت مریم, حضرت عیسیٰ کی والدہ حضرت مریم, جنہوں نے اپنے آپ کی, اپنے کردار کی حفاظت کی تھی. ٹھیک ہے, اپنے کردار کی حفاظت کی تھی, بہترین خاتون تھی. اللہ تعالیٰ دو بہترین عورتوں کی مثال دیتا ہے, ایک عیسیٰ کی ماں مریم اور دوسرے فرعون کی بیوی, فرعون کی بیوی امرات و فرعون. ٹھیک ہے, اور لوگ اس کا مطلب آسیہ سمجھتے ہیں, حضرت آسیہ اس کا مطلب نہیں ہے. ریمسس ٹو کی بیوی مراد ہے اس سے, وہ پھر انشاءاللہ کسی وقت بات کریں گے. تو فرعون کی بیوی اور جو ہے وہ اس کی بیوی اپنا حضرت عیسیٰ کی والدہ مریم, دنیا کی بہترین خواتین, اور دنیا کی دو بری ترین خواتین میں حضرت نوح کی بیوی اور حضرت لوط کی بیوی. اور حضرت نوح کا بیٹا بھی نافرمان تھا, تو جب حضرت نوح نے کہا کہ آؤ بیٹا, آج کشتی والوں کے سوا کوئی نہیں بچے گا, آؤ میرے ساتھ کشتی میں بیٹھ جاؤ, تو اس نے کہا کہ نہیں, میں پہاڑ پر چڑھ کر اپنی جان بچا لوں گا, میں ایمان نہیں لے کر آؤں گا. تو پانی کی ایک لہر آئی اور اس کو بہا کر لے گئی. حضرت نوح نے کہا اللہ تعالیٰ یہ آپ نے کیا کیا, تو آپ نے تو میرے گھر والوں کو بچانے کا وعدہ کیا تھا. اللہ نے کہا اے نوح جاہل نہ بن, یہ تیری اولاد نہیں ہے, جو تیرا نافرمان ہے, تیرے خدا کا نافرمان ہے, وہ تیری اولاد نہیں ہے. تو اللہ کے نزدیک, اللہ کی کتابوں کے نزدیک, آخرت میں خون اور رشتہ داریاں جنت میں جو جائیں گی وہ میرٹ پر جائیں گی. یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ اللہ کہہ رہا ہے. لہذا وہ خوش گمانیوں سے بچیں, میٹھے میٹھے سپنوں سے بچیں اور میرٹ کی بات کریں. کیونکہ حضرت ابراہیم کو بھی, جیسے کہ میں نے کل کہا کہ اللہ نے کہہ دیا کہ ابراہیم میں نے تیرے باپ کی بخشش نہیں کرنی, تیرا باپ بت شکن, تیرا باپ بت بنانے والا اور بتوں کی عبادت کرنے والا تھا, تو ان کے لیے مغفرت کی دعا نہ کر. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہہ دیا گیا کہ یہ جو منافقین ہیں جنہوں نے اسلام کا ناک میں دم کر رکھا ہے, ازواج مطہرات کر رکھا ہے, جنگوں میں نہیں گئے, مسلمانوں کو پریشان کیا, اب جنگ تبوک سے واپسی پر ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر ان میں سے کوئی معافی مانگنے آئے, آپ نے معاف نہیں کرنا, کیونکہ میں نے اب ان کو معاف نہیں کرنا. اور اگر ان میں کوئی مر جائے, نہ تو اس کا نماز جنازہ پڑھنا ہے, نہ اس کی مغفرت کی دعا کرنی ہے, کیونکہ میں نے ان کو نہیں بخشنا. تو یہ واقعات جو ہے نا, یہ اسلام کے کانسیپٹ کو واضح کرنے کے لیے کلیئر ہے. ہر چیز کو قرآن پہ پرکھا کریں, سنی سنائی باتوں پہ نہ پرکھا کریں. لوگوں کو ہماری یہ حقیقت کی باتیں پسند نہیں آتی, تو ہم نے تو آپ کو حقیقت ہی بتانی ہے, ورنہ قیامت والے دن آپ نے ہمارا گریبان پکڑنا ہے. ٹھیک ہے, تو ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم آپ کو وہ بات بتائیں جو اللہ بتا رہا ہے, تاکہ آپ ہر نقصان سے بچ سکیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب یہودیوں کو کہا کہ جو کوئی بھی برائی کرے گا, معافی نہیں مانگے گا, توبہ نہیں کرے گا اور ساری زندگی گناہ کرتا رہے گا, تو پھر وہ تو جہنمی بنیں گے, وہ اس سے نہیں بچیں گے. ہم فیہا خالدون,
وہ 2 दिन के लिए 4 दिन के लिए नहीं जाएंगे, वो इसके अंदर हमेशा हमेशा रहेंगे। और वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति उलाइका अस्हाबुल जन्नति हुम फीहा खालिदून। और वो लोग जो ईमान लेकर आएंगे, बेहतरीन अमाल करेंगे, वो सारे के सारे ही जन्नत में जाएंगे, चाहे वो किसी नाफरमान इंसान की औलाद हो, तब भी वो जन्नत में जाएगा, अगर वो बेहतरीन अमाल करने वाला है। हुम फीहा खालिदून, वो इसमें हमेशा हमेशा रहेगा। बेहतर किसी की औलाद हो, बेहतरीन अमाल करने वाली हो, अबू जहल की औलाद ले आएगी, बेहतरीन अमाल करेगी, किसी की ईमान ले आएगी, जैसे अब्दुल्ला इब्ने उबई का बेटा, वो जो दुनिया का जो सबसे बड़ा मुनाफिक शख्स था, उसके बेटे ने आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अब मेरे बाप का नमाज जनाजा पढ़ा दीजिए। अल्लाह ताला ने उनको मना किया हुआ था, लेकिन वो, तो जो कोई अपनी जात में बेहतरीन काम करने वाला होगा, बख्शिश उन्हीं की होगी, चाहे उसका ताल्लुक जिससे भी हो, और वो उसमें जन्नत में हमेशा हमेशा रहेंगे। और इस एक और वाक्य को याद करो कि वइज़ अख़ज़ना मीसाक़ बनी इसराईल ला ताबुदून इल्लल्लाह, और हमने सबसे पहला वादा जो बनी इसराइल के साथ किया, ये किया कि सबसे पहला हुक्म ये है कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करना। ठीक है, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करना, बिल वालिदैन एहसाना। और दूसरा हुक्म दीन के अंदर अहकामात में सरे फहरिस्त अल्लाह के बाद वालिदैन के साथ बेहतरीन रवैया इख्तियार करना। अल्लाह ताला कहते हैं माँ बाप, अल्लाह के बाद माँ बाप का हक है। रब्बिर हम हुमा कमा रब्बायानी सगीरा, इससे खूबसूरत दुआ हो ही नहीं सकती दुनिया में, इससे खूबसूरत दुआ किसी के लिए हो ही नहीं सकती कि या अल्लाह, जिस प्यार और मोहब्बत से मेरे माँ बाप ने मुझे पाला था बचपन में, जब मैं चीज मांग भी नहीं सकता था, पहन भी नहीं सकता था, या अल्लाह मेरे माँ बाप पर तू वैसा ही रहम कर जैसे शफकत से उन्होंने मोहब्बत और प्यार से मुझे पाला। ठीक है, इससे खूबसूरत दुआ रब्बिर हम हुमा कमा रब्बा यानी सगीरा, या अल्लाह मेरे माँ बाप पर तो अब वैसा रहम कर, अगर जिंदा है तो जिंदगी में, और अगर वो चले गए हैं तो आखिरत में। या अल्लाह मेरे माँ बाप पर तो वैसा करम कर, फजल का, जैसे उन्होंने बचपन में माँ ने रातें जाग जाग कर मुझे पाला। कितना बच्चा बीमार हो तो माँ को कहाँ चैन आता है, माँ उससे ज्यादा खुद बीमार हो जाती है, और खुद भी बीमार हो तो तब भी वो बेचारी अपनी बीमारी को भूल के बच्चे को देखती है। और बाप जो है वो तपती दोपहरों के अंदर, तपती धूपों के अंदर, ठठरती सर्दियों के अंदर उनके लिए कमा के लाता है। कोई स्कूल छोड़ रहा है, कोई स्कूल से ले रहा है, कोई खाना बना रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो माँ बाप का एहसान तो दे ही नहीं सकते। वज़िल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन, माँ बाप के बाद सबसे इमीडिएट बात जो रिश्ता आता है, जिनकी हकूक हम पर फर्ज है, वो करीबी रिश्तेदार हैं। जो हमारे करीबी रिश्तेदार हैं, हमारे खून के रिश्ते हैं, वो आते हैं। उसके बाद सोसाइटी की बारी आ जाती है, तो सोसाइटी के अंदर फिर यतीमों के हकूक आते हैं। यानी जिस जिस तरह अल्लाह ताला ने तरतीब बयान की है, इसी इसी तरह हकूक आएंगे। ये तरतीब महज इत्तफाकी नहीं है, ये तरतीब अल्लाह ताला ने खुद बयान की है, और इसी तरतीब से हमारे ऊपर हुकूक वाजिब, फराइज वाजिब है दूसरों के। पहले अल्लाह, फिर वालिदैन, फिर सबसे खूनी करीबी रिश्ते, उसके उस जो जो वो रिश्ते दूर चलते जाएंगे उसी तरह फराइज होंगे। फिर सोसाइटी के जो यतीम हैं, फिर सोसाइटी के जरूरतमंद हैं, और फिर सारी दुनिया, फिर सारी दुनिया वकूलु लिन्ना से घुसना। सारी दुनिया में जहां कहीं भी जाओ, चाहे कोई हिंदू है, चाहे यहूदी है, चाहे कोई भी है, लोगों के साथ अच्छे तरीके से बात करो। ठीक है, सिर्फ ये नहीं है कि अपने प्रेमिसेस में लोगों के साथ अच्छा रवैया, अच्छा इखलाक है, बल्कि दुनिया में जहां जहां भी किसी से वास्ता पेश आए, लोगों के साथ अच्छे तरीके से बात करो। वाकीमुस्सलात वातुज़ ज़कात, और लोगों नमाज का एहतमाम किया करो, लोगों का एहतमाम किया करो, नमाज का एहतमाम किया करो। नमाज का एहतमाम का मतलब है कि बड़े प्यार से, सफाई से, वक्त की पाबंदी के साथ नमाज पढ़ा। आपकी प्रायोरिटी में, आपकी तरजीहात में, जो है आपकी मसरूफियात में, हर चीज में नमाज सरे फहरिस्त होनी चाहिए। ये नहीं करें अपने ऊपर के चलो सारी नमाजें इकट्ठी पढ़ लो। ठीक है,
जितनी भी आपकी मसरूफियत है, कोशिश करें कि आपकी तरजीह में नमाज अपने वक्त पर बेहतरीन तरीके से होनी चाहिए, क्योंकि आप कायनात के सबसे बड़े बादशाह के सामने जा रहे हैं, तो पूरे प्रोटोकॉल के साथ और पूरी तैयारी के साथ आपको जाना चाहिए। तो वातु ज़कात दीन का दूसरा रुकन, मोस्ट इम्पॉर्टेंट दूसरा रुकन जो है वो ज़कात देना है। एक का ताल्लुक अल्लाह के साथ, दूसरे का ताल्लुक सोसाइटी के साथ। तो ये दो बहुत ही इम्पोर्टेंट अरकान है। तो ए बनी इसराइलियों, तुम तवल्लैतुम इल्ला कलीला मिनकुम, तुमने फिर मेरे से किए गए वादे को तोड़ा, और तुम मोरिदून, और तुम हो ही मेरे से इराज करने वाले, मेरे एक अमा से इराज करने वाले हो। वइज़ अखज़ना मीसाककुम ला तस्फिकून दिमाअकुम वला तखरुजून अनफुसकुम मिन दियारिकुम सुम्मा अक़ररतुम व अंतुम तशहदून। और उस मुआहदों को भी याद करो कि मैंने तुमसे कहा कि तुम्हारे कबाइल, बनी इसराइल के कबाइल एक दूसरे के खिलाफ खून रेजी नहीं करेंगे। 12 कबीले थे ना इनके, और फिर आगे उनकी नस्लें फैली, तो ये आपस में भी दुश्मनियां करते थे। तो तुम एक दूसरे के खिलाफ खून रेजियां नहीं करोगे, और तुम एक दूसरे को उनके इलाकों से नहीं निकालोगे। ठीक है, तुमने मुझसे वादा तो कर लिया, और तुम गवाही देते हो इस वक्त कि तुमने ये वादा किया था कि तुम ना तो एक दूसरे की खूनरेजियां करोगे, ना एक दूसरे की मारपीट करोगे, ना एक दूसरे के साथ कत्लो गारतगरी करोगे, ना तुम उनको उनके घरों से बेघर करोगे। तो तुमने ये वादा किया, सुमान तुम हाउलाए तक तो लूना अनफुसकुम, फिर तुम एक दूसरे के खिलाफ कत्लो गारतगरी करते हो। व तुखरिजून फरीकम मिन दियारिहिम, तुम उनको उनके इलाकों से, उनके घरों से निकालते हो। और तज़ाहरून अलैहिम बिल वल उद्वान, और उनके साथ जुल्म और ज्यादती करने के बाद वाइन यातुकुम उसारा, और फिर वो जब कैदी बनकर तुम्हारे पास आते हैं तो तुम फिदिया देकर उनको छोड़ देते, छुड़वा देते उनको फिदिया देकर, क्योंकि ये है ना कि तुम्हारे बनी इसराइलियों, तुम्हारे अगर कोई बनी इसराइली कहीं पकड़े जाएं तो तुम उनको फिदिया देकर छुड़वाओ, उनको आजाद करवाओ। तो पहले तो प्लानिंग करके उनको गिरफ्तार करवाते हो, कैदी करवाते हो, जुल्म सितम करवाते हो, फिर तुम्हें तौरात का हुक्म याद आ जाता है कि हमें तो अल्लाह ने कहा है कि इनको कैसे छुड़वाओ, फिर तुम उनको छुड़वाने के लिए फिदिया देनी शुरू कर देते, चालाकियां करते हो अल्लाह के दीन के साथ, मकारियां करते हो। हालांकि वह मुहर्रम अलैकुम इखराज हो, मैंने तो तुम पर हराम ठहराया था कि उनको उनको घरों से न निकालना। ठीक है, अफतुमिनून बिबादिल किताब व तकफुरून बिबाद, ए बदबख्तो, तुम तौरात के एक हिस्से पर ईमान लेकर आते हो और तौरात के दूसरे हिस्से का इनकार करते हो, तजाद करते हो अल्लाह के साथ। फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया, तुम में से जो कोई ऐसा करे उसके लिए इसके सिवा क्या सजा होगी कि दुनियावी जिंदगी में खुदा उसको रुसवाई में डाले, जलील कर दे, और क्यामत के दिन ये लौटाए जाएं बड़े ही जबरदस्त अजाब की तरफ। यौमल क़यामत युरद्दूना इला अशद्दिल अज़ाब, और क्यामत के दिन ये सारे लौटाए जाएं, इस तरह के कैरेक्टर के सारे लोग, चाहे वो यहूदी हैं, बनी इसराइली हैं, या कोई भी मजहब, ये सारे लौटाए जाए खुदा के जबरदस्त अजाब की तरफ। मल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और खुदा तुम्हारे अमाल से गाफिल नहीं है। उसने कायनात को बनाने के बाद वो पूरी होशमंदी के साथ अपने अर्श पर बैठा एक एक चीज को देख रहा है। उलाइकल्लज़ी नश्तरवुल हयात दुनिया बिल आखिरा, ये सारे ही किरदार के वो लोग हैं जो दुनियावी जिंदगी को आखिरत पर तरजीह देते हैं। फला युखफ़फ़ अन्हुमुल अज़ाब, तो क़यामत के दिन इनके लिए ना तो अजाब को हल्का किया जाएगा, वला हुम युनसरून, और ना ही कोई नबी और पैगंबर आकर इनकी मदद करेगा। ये है खुदा की स्टेटमेंट। इनके लिए ना तो कोई इनके अजाब में हल्का किया जाएगा, और ना ही कोई इनकी मदद करने के लिए आएगा। वलकद आतैना मूसल किताबा, हमने मूसा को तौरात अता की, वकफ़ैना मिन बादिही बिर्रुसुल, और हमने पै दर पै उनके बाद हमने अपने नबी भेजे। वातैना ईसा इब्न मरियम अल बय्यिनात, और हमने हजरत ईसा इब्न मरियम को खुली निशानियां दी। जितनी बड़ी मोजज़ात हजरत ईसा सलाम को दिए गए, हजरत मूसा को भी कमाल के दिए गए, लेकिन हजरत ईसा सलाम को तो जैसे उनका तो मोजज़ा था कि वो कमाल का कि मुर्दे को जिंदा कर सकते, कुम बेस्निल्लाह कह के, और वो मिट्टी का परिंदा बना के उसमें फूंक मारते थे तो वो सच्ची मुच्ची का जिंदा बन जाता था। तो हमने मूसा को बड़े बड़े मोजज़ात अता किए, वयदनहु बिरूहिल कुदूस,
اور ان کی مدد کی تھی حضرت جبرائیل کے ذریعے. ہم نے حضرت جبرائیل کے ذریعے اب تک جگہ جگہ پر حضرت عیسیٰ کی مدد کی. فَقُلْنَمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَىٰ أَنفُسُكُمْ اسْتَكْبَرْتُمْ تو اے بنی اسرائیلیو جب جب آئے تمہارے پاس میرا کوئی رسول جو ان باتوں کو لے کر آیا جو تمہاری خواہشات کے مطابق نہیں تھی تو تم نے تکبر اور غرور کیا. فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ تم میں سے ایک کو تم جھٹلاتے تھے, میرے رسولوں میں سے ایک گروہ کو تم جھٹلاتے تھے اور میرے نبیوں میں سے ایک گروہ کو تم قتل کرتے تھے. ان کی داستان یہ ہے کہ انہوں نے اپنے نبیوں کو قتل بھی کیا کہ یہ ہماری خواہشات کے مطابق نہیں باتیں کرتا. جیسے حضرت یحییٰ کو انہوں نے قتل کیا اور بادشاہ نے اپنی محبوبہ کے حضور میں ان کے سر کو پیش کیا. اپنا بادشاہ جو ہیرودیس تھا اس نے جو رقاصہ محبوبہ تھی وہ ان کو حضرت یحییٰ منع کرتے تھے کہ اس طرح کا فوش ڈانس تم نہ کرو, فحاشی نہ کرو کھلے عام. تو اس نے فرمائش کی تھی بادشاہ سے کہ اس کا سر مجھے چاہیے. تو انہوں نے ان کا سر کاٹ کے, یہ حضرت زکریا کے بیٹے تھے جو حضرت عیسیٰ حضرت مریم کے خالو تھے ان کے بیٹے تھے, اور حضرت زکریا کے ساتھ بھی انہوں نے یہی کیا تھا یہودیوں نے کہ ان کو آرے میں چروایا تھا. تو قالوا قلوبنا غلف, یہ کہتے ہیں کہ جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ تم غلط کرتے ہو تو یہ کہتے ہیں کہ خدا کا حکم سننے کے لیے ہمارے دل تو بند ہیں, ہمارے دلوں پر کچھ اثر نہیں ہوتا. بل لعنہم اللہ بکفرہم, ارے تم نے کیا اپنے دلوں کو بند کرنا ہے, تمہاری کرتوتوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں پر تالے لگا دیے ہیں اور تم پہ لعنت کر دی ہے. فقلیلا ما یؤمنون, بہت کم ہے کہ تم ایمان قبول. یہ اللہ یہودیوں کو کہہ رہے, بنی اسرائیل کو. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَهُمْ, اور جب آئے تمہارے پاس میری طرف سے میرا رسول قرآن کو لے کر اللہ کی طرف سے جو تصدیق کرنے والی ہے تمہاری ساری کتابوں. تصدیق کا مطلب ہوتا ہے ان کو سچا کہنے والی کتاب ہے. وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا, تو تم نے اور اس سے پہلے حالانکہ تم کافروں کے مقابلے میں خدا کی مدد مانگا کرتے تھے, تو جب آگے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے پاس اللہ کی کتاب لے کر جس کو تم نے پہچان بھی لیا تو تم ان کا انکار کرنے لگے, تو تم پر لعنت ہے. ایسے انکار کرنے والے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے. بے سمشترو بہی انفسہم ان یکفروا بما انزل اللہ بغیا ان ينزل اللہ من فضلہ علی من یشاء من عبادہ, اور تمہارے بغض کی وجہ یہ ہے کہ تمہاری دشمنی کی وجہ یہ ہے کہ تم نے خدا کی نافرمانی کرتے ہوئے اس نے اپنی کتاب کو نازل کیا اپنے بندوں میں سے جس پر چاہا. ان کو اعتراض تھا کہ ہم بنی اسماعیل کے ہم نبی کو نہیں مانیں گے, تو یہ خدا کا انتخاب ہے کہ اس نے بنی اسماعیل کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب کیا. تو جس پر چاہے اللہ انتخاب کرے, تم کون ہوتے ہو اس سے اختلاف کرنے والے, تو تم اس کا انکار کرتے ہو. فباؤ بغضب علی غضب, تو یہ اللہ کے غضب پر غضب لے کر لوٹے ہیں. وللکافرین عذاب مہین, اور ایسے کافروں کے لیے اللہ کی طرف سے بڑا ہی ذلیل کرنے والا عذاب ہوگا. اب جی میں زیادہ تر ترجمے پر فوکس کروں گی, میں عربی ٹیکسٹ پر زیادہ فوکس نہیں کروں گی کیونکہ اب ہمیں ذرا تھوڑا اب اپنی روانی پیدا کرنی ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا, اور یہ اس کا انکار کرتے ہیں جو اللہ نے اتاری. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جب ان سے اصرار کیا جاتا ہے کہ اس چیز کو مان لو جو اللہ نے اتاری, تو جواب دیتے ہیں کہ ہم تو اسے ہی مانتے ہیں جو ہم پر اترا ہے, اور اس طرح کے جو کچھ اس کے علاوہ ہے اس کا صاف انکار کر دیتے ہیں. درا حال یہ کہ یہ وہی حق ہے جو حضرت موسیٰ پر نازل ہوا, یہ ان پیش گوئیوں کی تصدیق کرتا ہے جو اس سے پہلی موجود ہیں. اور ان سے پوچھو وہ ہدایت جو تم پر نازل ہوئی کہ اگر تم ان کے ماننے والے ہو تو اس سے پہلے اللہ کے ان نبیوں کو تم کیوں قتل کرتے رہے جو تمہاری طرف آئے. اور حقیقت یہ ہے کہ حضرت موسیٰ تمہارے پاس کھلی ہوئی نشانیاں لے کر آئے, پھر اس کے پیچھے تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا, اور اس وقت تم بڑے ظلم کا ارتکاب کرے. اچھا جی, اب کیا ہوا؟ اب اللہ تعالیٰ ان کے بچڑے کی عبادت کی طرف آ جائیے. یہ ان کے اسی واقعے کی طرف اشارہ ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو صحرائے سینا میں ٹھہرایا تھا. جب یہ مصر سے ہجرت کر کے آئے تو ان کو صحرائے سینا میں ٹھہرایا تھا جہاں اللہ تعالیٰ نے ان پر بادلوں کا سایہ کیا, من و سلوہ نازل کیا, ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ 12 پانی کے چشمے جاری کیے. اور کیا ہوا کہ حضرت موسیٰ نے جب ان کو وہاں پہ سیٹ کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے موسیٰ اب میرے پاس آؤ, میں تمہیں تورات دیتا ہوں, میرے پاس 30 دنوں کے لیے آؤ.
हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वक्त से पहले चले गए वहां पर। अब वो 30 दिनों की बजाय उनको वहां 40 दिन रुकना पड़ा। तो ये जो यहूदी थे ये नहीं इंतजार कर सके, वो दिलों में सरकशी थी ना, नाफरमानी थी। अल्लाह का जो इदराक था, अल्लाह का जो कॉन्सेप्ट था, वो दिल से ही कबूल नहीं किया हुआ था। तो इन्होंने हालांकि हजरत हारून उनको चेक करने के लिए वहां पर हजरत मूसा उनको छोड़ गए थे। तो इन्होंने कहा, सामरी जादूगर जो एक बहुत ही बुरा इंसान था इनके अंदर और हमेशा वावेला और शोर और दुहाइयां देता था, तो उसने उसको कहा कि हमारे लिए तुम एक बछड़ा बनाओ। जो सामने वाली बस्ती के लोग एक गाय के बच्चा बना के उसकी इबादत करते हैं, तो हमारे लिए भी एक बनाओ। तो हजरत हारून ने उनको मना किया कि नहीं करो ऐसा। बहरहाल उन्होंने ज्यादा सख्ती नहीं की, ये मेजोरिटी में थे। इन्होंने कहा ये हमारे सारे मेटल्स लो जो भी हमारे पास है इनको पिघला कर, तो तुम हमारे लिए एक बछड़ा बनाओ। वो जादूगर था बंदा, उसने वो बनाया और कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बनाया कि जब उसमें से हवा निकलती थी तो वो बाकायदा बछड़े की आवाज की तरह आवाज निकलती थी, से आवाज की तरह आवाज निकलती थी। और जब हजरत मूसा ने उससे पूछा था कि ये तुमने क्या किया, तो उसने कहा कि कोई गालिबन कोई गुजर रहा था फरिश्ता, तो मैंने उसके पाँव की खाक लेकर इसमें डाली, कुछ इस तरह का वाक्य। बहरहाल उसके अंदर से गाय के डकारने की आवाज आती थी। तो वो उस वक्त उसके सामने सजदा रेज होते थे, शराबकारियां शुरू कर दी, जिना शुरू कर दिया। बड़ी डिटेल आपको वो जो है ना 10 कमांडमेंट्स उसमें भी देखने को। तो इन्होंने जब हजरत मूसा को अल्लाह ने बताया, क्या मूसा जा देख तेरी कौम तो 10 दिन तेरा इंतजार नहीं कर सकी और किस गुमराही में पड़ गई। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब आए तो उन्होंने जो तख्तियां अल्लाह ताला ने रिटन फॉर्म में दी थी उनको फेंका वहीं पे और कहा कि ये क्या कर रहे हो तुम। और सबसे पहले गुस्सा तो उन्होंने अपने भाई हारून पर किया और उन्होंने आके हजरत हारून का गिरबान पकड़ा और उनके बालों से घसीटा कि तुझे मैं ये जिम्मेदारी देकर गया था और तूने ये जिम्मेदारी अदा नहीं की। तो उन्होंने कहा कि ए मेरे भाई मेरी माँ जाए, उन्होंने ये लफ्ज इस्तेमाल किया, मेरी माँ जाए तो मुझे लोगों के सामने रुस्वा ना कर। मैंने इनको बड़ा रोकने की कोशिश की थी, लेकिन मैंने ज्यादा सख्ती इसलिए नहीं की कि कहीं ये आपस में लड़ लड़ के मरने ना लग जाए। वो हजरत जो मूसा है उनको बड़ा गुस्सा आया और फिर वो अल्लाह अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि तुम्हारे कबीले के वो लोग जिन्होंने शिरक बस नहीं अभी तो किया। मैं देख लेती सुन लेती हूँ अभी। निगत आप जरा माइक बंद कर दीजिए। तो वो उनको कत्ल करे जिन्होंने शिरक किया। तो लिहाजा जनाब जी उनको ये सजा दी गई। तो ये उस वाक्य की तरफ इशारा है कि हमने कहा खुदू माते नकुम बेकुवतिन, और अच्छा जी तुमने बछड़े को माबूद बना लिया, फिर उसके बाद हमने कहा ये तौरात पकड़ो और हमने तुम्हारे ऊपर कोहे तूर को उठा दिया और हमने कहा इसको मजबूती से पकड़ो और गौर से सुना करो। तो हम कालू समीना वासेना, हमने कहा कि तुम कहो समीना व अताना, कि अल्लाह हमने तेरे दीन को सुना, हम तेरी बात को मानेंगे। मगर उन्होंने क्या कहा, कल की तरह। कल का आपको याद है कि अल्लाह ने कहा इस बस्ती में जाने के लिए कहा करो हित्ततुन, तो उन्होंने कहा हिंततुन। अल्लाह ने कहा माफी मांगा करो, उन्होंने कहा हमें गंदुम चाहिए। अल्लाह को गुस्सा आया। यहाँ अल्लाह ने कहा समीना व अताना, बोलो हमने अल्लाह की बात को सुना और अतात की। उन्होंने कहा नहीं, हमने अल्लाह की बात को सुना और नाफरमानी की, हमने अल्लाह की नाफरमानी की है। व उशरबू फी कुलूबिहिमुल इज्ल, और इनके दिलों में तो बछड़े की मोहब्बत रच बस गई थी इनके कुफ्र की वजह से। कहो कितना ही ए मोहम्मद, कहो इनको कितना ही बुरा है तुम्हारा ईमान जो तुम्हें इस तरह की बातों का हुक्म देता है। अगर तुम ईमान रखते हो या यहूदियों, तो तुम्हारा ईमान तुम्हें बड़ी बुरी सजेशन देता है। और इनसे कहो कि अगर आखिरत का घर अल्लाह के नजदीक सब लोगों को छोड़कर सिर्फ तुम्हारे लिए खालिस है, तो मरने की तमन्ना करो अगर तुम अपने इस दावे में सच्चे हो। और तुम देखोगे कि अपने हाथों को जो कमाई ये आगे भेज चुके हैं, इसकी वजह से ये कभी इसकी तमन्ना नहीं करेंगे। और हकीकत ये है कि अल्लाह इन जालिमों से खूब वाकिफ है। और तुम मुसलमानों ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको जिंदगी के ज्यादा हरीस पाओगे। और हद ये है कि उन लोगों से भी बढ़कर जिन्होंने शिरक किया है, ये अपने मजहब में शिर्क को बनाया है। इनमें से हर एक ये चाहता है कि वो 1000 साल जी। ये यहूदी जो है ये कभी नहीं मरना चाहते। अगर ये नबियों की औलाद हैं, अगर ये बहुत अच्छे अमाल करने वाले हैं,
تو جو مومن ہوتا ہے اس کو پتا ہے کہ آخرت تو کتنی خوبصورت زندگی ہے، تو جس کے پاس اچھے اعمال ہیں تو اس کو تو پھر موت کی تمنا کرنی پڑے چاہیے، لیکن یہ یہودی تو کبھی نہیں مرنا چاہیں گے، چاہے ان کو 1000 سال کی عمر دے دو یہ تب بھی کبھی نہیں مرنا چاہیں گے۔ تو جتنی بھی عمر پالو اللہ کے عذاب سے تو نہیں بچو، اللہ تعالیٰ تمہارے سارے اعمال کو جاننے والا ہے۔ کہو کل من کان عدو جبرائیل، پھر ان کی کرتوت ایک اور کہ یہ حضرت جبرائیل سے دشمنی کر، حضرت جبرائیل کو گالیاں دیتے تھے، برا کہتے تھے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کیوں لے کر آتے ہیں، اور ہماری سازشوں اور ہماری جو حرکتیں ہیں ان کا پول لوگوں کے سامنے کیوں کھولتے، پول کھولتے آگے آ کے آپ سورہ انفال میں دیکھیں، سورہ توبہ میں دیکھیں، ان کے دل کی ایک ایک بات کو اللہ تعالیٰ نے کھولا۔ اور سورہ احزاب کے اندر جو ازواج مطہرات کو جو کہا گیا کہ تم جب باہر نکلو تو یہ تمہیں تنگ کرتے ہیں تو تم باقی لوگوں کی خواتین کی نسبت اپنی ایک پہچان بنا لو، تو اس میں بھی ان منافقین کے ہاتھ تھا جس کی وجہ سے یہ حکم دیا گیا۔ تو کہا کہ تم جبرائیل سے بھی دشمنی کرتے ہو کہ اللہ کا یہ فرشتہ محمد پر کیوں آتا ہے، حالانکہ وہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے دل پر اللہ تعالیٰ کے حکم سے پیغام لے کر آتے ہیں، اور وہ پیغام لے کر آتے ہیں جو تصدیق کرنے والا ہے۔ ان کے پاس جتنی بھی پہلی کتابیں ہیں اور قرآن مجید تو لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور مومنوں کے لیے بڑی واضح خوشخبری ہے۔ تو جو کوئی بھی اللہ کا دشمن ہوگا، فرشتوں کا دشمن ہوگا، اللہ کے رسولوں کا دشمن ہوگا، جبرائیل میکائیل کا دشمن ہوگا، تو جان رکھے کہ اللہ تو ان سارے منکرین کا دشمن ہے۔ اور پھر خدا کے ساتھ خدا کے غضب کو مول لینا یہ کس کی ہمت ہے؟ تو ہم نے تمہاری طرف ہے محمد، اب ڈائریکٹ خطاب جو ہے نا ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہو گیا کہ آپ دل چھوٹا نہ کریں، یا آپ کی جتنی بھی مخالفت کر رہی ہیں کوئی بات نہیں، ہم آپ کی مدد کریں گے، ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف واضح احکامات کو نازل کیا ہے، اور صرف قرآن کا انکار تو نافرمان لوگ ہی کر سکتے ہیں۔ جب جب ان کے پاس ہم نے کوئی وعدہ لیا، ان میں سے ایک گروہ نے وعدے کو اٹھا پھینکا، اور ان میں سے اکثریت جو ہے وہ ایمان ہی نہیں لانے والی۔ جب جب ان کے پاس ہمارا کوئی رسول آیا تصدیق کرتا ہوا ان کی پہلی کتابوں کی جو ان کو دی گئی تھی، اللہ کی کتابیں، تو انہوں نے اللہ کی کتابوں کو اٹھا کر اپنی پیٹھوں کے پیچھے پھینک دیا، گویا کہ ان کو تو کسی حقیقت کا علم نہیں، اور انہوں نے پیروی کی شیاطین حضرت سلیمان کے دور میں جو پڑھا، انہوں نے پیروی کی حضرت سلیمان کے دور میں۔ یہاں میں تھوڑا سا آپ کو 5 منٹ لے کے بتا دوں کہ یہ جو ان کے اندر جب غلامی بابل اور نینوا کی سرزمین میں، یعنی فلسطین کا ہی قدیم علاقہ ہے یہ، ان کے اوپر جب غلامی مسلط ہوئی ان کے اوپر، تو یہ جادو میں پڑ گئے، اور جادو میں پڑ گئے، اور جادو میں سب سے برا کام جو یہ کرتے تھے وہ میاں بیوی میں جدائی پیدا کرنے کا کام کرتے تھے۔ وہ کچھ ایسے کلمات پڑھتے تھے کہ ان کو کسی کی بیوی اگر اچھی لگتی تھی تو وہ میاں بیوی کے اندر جدائی پیدا کر کے ان کے ساتھ شادیاں کرنے کی کوشش کرتے تھے، تو اس طرح گھروں کو توڑتے تھے۔ اور یہ جادو کا اللہ تعالیٰ نے ان سے بچنے کے لیے 2 فرشتوں کو نازل کیا، ہاروت اور ماروت کو، اور ہاروت اور ماروت کو نازل کیا کہ یہ نورانی علم ہے، اور اس کے ذریعے تم جادو کے اثرات سے اپنے آپ کو بچاؤ اور شیطانی علوم سے بچنے کی کوشش کرو۔ مگر انہوں نے ان علوم کا بھی غلط استعمال، جیسے میں نے یہ سنا ہے کہ اس طرح کے سفلی اعمال کرنے والے جو لوگ ہیں وہ قرآن مجید کی آیتوں کو بھی گندگی کے ساتھ لکھتے ہیں، کچھ اس طرح کی بات، اللہ نہ کرے کہ کوئی ایسی بات ہو، لیکن میں نے پڑھا اور سنا اس سے لکھتے ہیں، اور اس کا الٹ پھیر کر کے کچھ اس طرح کے تعویذ اور بدعمالیاں کر کے کچھ اس طرح کے اثرات کرتے ہیں۔ تو یہ جب ان کو یہ منع کیا گیا کہ یہ گندے کام ہیں، مت پڑھو ان کاموں میں، تو وہ کہتے تھے کہ حضرت سلیمان جو کچھ کرتے تھے اپنی بادشاہت کے زمانے میں وہ تو جادو تھا۔ اب حضرت سلیمان ایک نبی تھے، اور ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے بڑے عظیم معجزات عطا کیے تھے، وہ بھی بنی اسرائیل کے ہی بادشاہ تھے نا۔ تو یہ حضرت داؤد کے جو والد بیٹے تھے حضرت سلیمان،
تو حضرت سلیمان کو تو اللہ تعالیٰ نے جنوں کو ان کے قابو میں دیا تھا، ہواؤں کو ان کے حکم کے تحت کیا تھا. وہ حکم دیتے تو ہوائیں مہینہ مہینہ ایک ہی رخ پر چلتی رہتی تھی سمندری جہازوں کو لے کر. اور وہ ان کے اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت کچھ عطا کیا تھا، بہت بڑی بادشاہت ان کو عطا کی تھی، بڑے بڑے معجزات ان کو عطا کیے تھے. ان کا بھی ذکر انشاءاللہ آئے گا. تو اب وہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت سلیمان جو یہ سارا کچھ کرتے تھے وہ تو جادو تھا. حالانکہ وہ جادو نہیں تھا، وہ تو خدا کی طرف سے معجزات تھے. حضرت سلیمان نے کبھی جادو نہیں کیا تھا، اور جادو کرنا تو کفر ہے. جادو کرنا، جادو کے ذریعے کسی پر برے اثرات ڈالنا، کسی کی زندگی کو تباہ کرنے کی کوشش کرنا، کسی کے حالات کو خراب کرنے کی کوشش کرنا، یہ سارے کفر ہے، گناہ ہے. ان کا اسلام سے، قرآن سے کوئی واسطہ نہیں ہے. یہ شیطانی اعمال ہے. مومن کبھی ان چکروں میں نہیں پڑتا. اور مومن جو ہے وہ اس کو چاہیے کہ ان چیزوں سے بچنے کے لیے اگر ان کو اپنے اوپر اس طرح کے کچھ معاملات ہیں تو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. کسی عامل کے پاس، یہ سارے بد کردار لوگ ہوتے ہیں، کبھی ان کے پاس نہ جائیں. ڈائریکٹ باوضو رہیں، سورہ اپنا آیت الکرسی پڑھے، سورہ فلک پڑھے، سورہ ناس پڑھے، ہر وقت اللہ کا ذکر کریں. کبھی کوئی شیطانی مخلوق انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے قریب نہیں آئے. اللہ کے فرشتے ہمیشہ آپ کی حفاظت کریں گے. تو انہوں نے یہ بات کہ ہم تو جادو اس لیے کرتے ہیں کہ حضرت سلیمان بھی اپنی بادشاہت میں جادو کرتے تھے. وما کفر سلیمان، مت کرو ایسی بات، سلیمان نے کبھی کفر نہیں کیا تھا. بلکہ ولاکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، بلکہ بد اعمال شیطانی فطرت لوگ، انسان اور جن، یہ کفر کرتے ہیں. یہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. اور ان کی نازل، ان کی مدد کے لیے دو فرشتے بابل کی سرزمین میں ہاروت اور ماروت کو نازل کیا. یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہاروت اور ماروت جو ہے یہ لوگوں کو جادو سکھانے آئے تھے. یہ جادو سکھانے نہیں آئے تھے، یہ جادو جو لوگ کرتے تھے اس کے اثرات سے بچانے کے لیے علم دینے آئے تھے. اور ان کو کہتے تھے کہ ان نورانی علوم کا غلط استعمال نہ کرنا اور ان کے ذریعے لوگوں کی زندگی کو تباہ کرنے کی کوشش نہ کرنا. یہ ہاروت اور ماروت دو فرشتوں کا نام ہے. اور وہ کسی کو بھی یہ علم نہیں سکھاتے تھے، بلکہ یہ دونوں سے یہ کہتے تھے کہ دیکھو ہم آزمائشیں اور ان کا صحیح استعمال کرو اور خدا کا کفر نہ کرو. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ، لیکن یہ یہودی ان سے سیکھ کر جو علوم اس سے میاں بیوی کے درمیان جدائی پیدا کرنے کی کوشش کرتے تھے، طلاقیں کرانے کی کوشش کرتے تھے. حالانکہ یہ نقصان نہیں پہنچا سکتے کسی کو بھی جب تک کہ اللہ کی اجازت نہ. یہ بھی اللہ تعالیٰ نے کلیئر کر دیا کہ کوئی جادو، کوئی ٹونا کبھی کسی پر اثر نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو. تو کسی وسوسے، کسی خیال میں نہ کبھی بھی آئیں. زندگی میں آزمائشیں اور تکلیفیں آتی ہیں، کوئی اس طرح کا خیال ہے باوضو رہے، اللہ کا ذکر کریں، اللہ سے مدد مانگے. انشاءاللہ اللہ ہر شر سے آپ کی حفاظت کرے گا. اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی اجازت کے بغیر یہ اس سے کسی کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے. یہ اس بات سے واقف تھے، اس کے باوجود وہ چیزیں سیکھتے تھے جو انہیں کوئی نفع نہیں دیتی تھی بلکہ نقصان پہنچاتی تھی. درحال یہ کہ جانتے تھے کہ جو ان چیزوں کا خریدار ہے ان کے لیے پھر آخرت میں کوئی حصہ نہیں. تو کتنی ہی بری چیز ہے وہ جس کے بدلے میں انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ دیا. یعنی دنیا کو خریدا تھوڑے فائدے کے لیے اور آخرت کو بیچا. اے کاش یہ جانتے، اور اگر یہ ایمان اور تقوی اختیار کرتے تو اللہ کے ہاں جو صلہ انہیں ملتا وہ ان کے لیے کہیں بہتر تھا. اے کاش یہ ان کے سمجھتے. تو ان سے، ان کے فتنوں سے بچو اے مومنو، ان کے فتنوں. قولوا قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین. آگے جی کل انشاءاللہ تعالیٰ 104 نمبر آیت سے ہم پڑھیں گے. اب اگر کوئی سوال ہے تو پوچھ لیجئے اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہم دعا کرتے ہیں. کل اللہ نے چاہا تو اب ہم آیت نمبر 104 پڑھیں گے. اب ہم ذرا اپنے ترجمے اور وضاحت کی طرف زیادہ آئیں گے، بیسک چیزوں کو پر زیادہ ڈیٹیل سے بات کریں گے، لیکن جن چیزوں پر بات ہو چکی ہے ان پر مختصر کر کے انشاءاللہ ہم آگے بڑھتے چلے جائیں گے. اور اللہ ہمیشہ ہمارے ٹارگٹ کو اچیو کرنے میں ہماری مدد کرتا ہے. اس دفعہ بھی انشاءاللہ اگر اس نے چاہا تو ضرور مدد کرے گا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین. جی مناہل، کیا حال ہے آپ کا؟
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैं ठीक, अल्लाह का शुक्र। आपकी कैसी तबीयत है? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह मेरे साथ है। हाँ जी, जी मेरा एक क्वेश्चन था कि ये जो हफ्ते के दिन था, मतलब जो आपने बताया कि हफ्ते के दिन ही मछलियाँ आती थीं, तो इसके हाँ, पीछे कोई वजह थी कि मतलब सिर्फ आजमाइश हफ्ते के थी ना। दिन ही आती थी? नहीं नहीं, आजमाइश थी, ये बता दिया अच्छा, गया था। अच्छा। हाँ जी, ये बता दिया गया था कि तुम जो सरकशियां, अल्लाह ताला ने, मैंने बताया ना कि चूंकि इनके डायरेक्ट इनके लिए बहुत नबी आए थे इनके अंदर, यानी अल्लाह ताला ने ऐसा सिलसिला किया था कि जैसे हजरत इब्राहिम थे, उनका बेटा नबी, आगे से उनका जी, बेटा जी। नबी, आगे से उनका बेटा नबी। तो इतनी खुदा का दीन और शरीयत हर वक्त अंबिया के साथ इनके दरमियान मौजूद रहा। तो फिर जब वो ये सरकशी और नाफरमानी बहुत ज्यादा करते थे तो फिर खुदा की सजा भी नाजिल होती थी। तो ये नाफरमानी की वजह से अल्लाह ताला ने इनको कहा कि हफ्ते वाले दिन तुमने ये मछलियां नहीं पकड़नी, जी, और आजमाइश के लिए हफ्ते वाले दिन ही मछलियां आती थी। ये जब हम इंशाल्लाह सूरह आराफ पे पहुंचेंगे ना, तो अल्लाह ताला ने ये जिक्र किया है कि मछलियां यूं उछल, कभी आपने देखा होगा समंदर, बहुत ज्यादा मछलियां जहां हों, आप बैठे हो तो मछलियां यूं उछल उछल के छलांगे जी, लगा, जी। इस तरह की आती थी, और उनके लिए लालच का सबब बनती थी कि आओ हमें पकड़ो। तो अब वो पकड़ तो सकते नहीं थे, तो वो उन्होंने ये इसका तरीका निकाला कि नालियां बनाकर हफ्ते में पानी के जोर से वो मछलियां गढ़ों में चली जाएंगी और हम अगले दिन निकाल लेंगे, तो खुदा की हुक्म अदूली भी नहीं होगी और हमारा मकसद भी पूरा हो जाएगा। तो ये उनका हीला बहाना और चालाकी थी। ऐसे मौकों पर जैसे मैं आपको बताती हूँ ना कि मौका ये होता है कि आप अल्लाह से माफी मांगे, या जी, अल्लाह जी। गुनाहों की वजह से हमें सजा दी जा रही है, या अल्लाह तो उन गुनाहों को माफ कर, सरेंडर कर दें, अल्लाह के सामने सजदा रेज हो जाए और कहें कि या अल्लाह जिन अमाल की वजह से हमें सजा दी जा रही है आप वो माफ कर दें, बजाय ये कि हीला करना, कोई और रास्ता तलाश करने की कोशिश करना, अल्लाह के साथ साजिशें करना। तो अल्लाह तो दिलों के राजों को जानता है ना, तो अल्लाह ताला के साथ आप मकारी कैसे कर सकते? तो ये वजह थी। जी, थैंक यू सो मच। वेलकम। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम कोकाबादी। वालेकुम सलाम नाइला। हाँ हाँ जी कोकाबादी, मुझे भी एक क्वेश्चन करना था कि जैसे जरूर। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वो अपनी नबियों की हिफाजत करेगा, तो वो फिर हजरत याहिया और हजरत जिक्रिया का जैसे सर काट हो गया। वेरी गुड। यानी ये कुछ दिल को। अच्छा, किस किस का इंटरेस्ट है सवाल में? हाथ उठा दे, और जिनका इंटरेस्ट नहीं है वो बेशक चले जाए, टाइम हो गया, वक्त हो गया है। तो जिस जिसका इंटरेस्ट है वो रहे, बाकी जा सकते हैं। अच्छा जी, देखिए जी बेटा जी जी, आपका शुक्रिया। सवाल बहुत अच्छा है, बहुत इल्मी सवाल है। आ, खुदा के नबी और रसूल में कैटेगरी का फर्क होता है। नबी का मतलब होता है अल्लाह का पैगाम लाने वाला। रसूल जो होते हैं वो अपर कैटेगरी में होते हैं। रसूल जो होते हैं ना वो अपर कैटेगरी में होते हैं। नबी जो होते हैं वो हर मैसेंजर नबी होता है, लेकिन हर नबी रसूल नहीं होता। तो जो रसूल होता है वो दुनिया में खुदा की अदालत बनकर आता है, फैसला कुन अथॉरिटी बनकर आता है, उसको कोई नुकसान नहीं दे सकता। जैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जैसे हजरत मूसा अलैहि सलाम थे, जैसे हजरत ईसा अलैहि सलाम थे, ये सारे रसूल थे। नबी का दर्जा थोड़ा कम होता है, वो दुनिया में वो अदालत बनकर नहीं आते। रसूल वो होता है जो खुदा का, यानी जैसे बड़ी बड़ी किताबें और शरीयत वो लेकर आते थे ना, तो हाँ भाई, शरीयत को आ गए हो? रिवाइवल देने वाले चलो नबी। ठीक है, जो टाइम है कहते खाना फटाफट खा लिया फिर। तो जी वो थोड़ा तो नबियों के लिए वो था कि वो नबियों को नुकसान पहुंचाया जा सकता था, तो इस वजह से बनी इसराइल ने अपने नबियों को कत्ल किया, लेकिन रसूलों को वो नुकसान नहीं पहुंचा सकते। जैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि वो जब कुरैश ने आपको मारने का इरादा किया, तो आप रात के अंधेरे में हजरत अबू बकर सिद्दीक को लेकर उन्हीं के दरमियान से गुजर कर गए और उनको पता नहीं चला। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गौर सौर में जाकर हजरत अबू बकर के साथ 3 दिन रहे, तो वहां भी एक बंदे ने उनका पीछा किया और उसको पता चल गया कि यहाँ पर हजरत अबू बकर सिद्दीक और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो जब उसने वापस पलटने की कोशिश की तो उसके घोड़े के जो पांव थे वो उस पहाड़ के पत्थरों के अंदर ही धंस गए।
تو وہ وہیں پر وہ مجبور ہو گیا اور اس نے وعدہ کیا کہ وہ واپس جا کر قریش کو نہیں بتائے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر یہاں آئے. تو اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں کی حفاظت کرتا ہے. اسی طریقے سے ایک دفعہ مدینہ میں یہودی قبائل نے بلایا کہ آئیے ہم آپ کے ساتھ معاہدہ کرنا چاہتے ہیں، اور ان کا ارادہ تھا کہ پیچھے سے ہم پتھر بڑا پھینک کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیں گے اور کسی پر الزام نہیں آئے گا. تو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ یہاں سے اٹھ کے چلے جائیں کیونکہ یہ آپ کو مارنے کا ارادہ کرے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں کی حفاظت اس طرح سے کرتے ہیں. انشاءاللہ کسی دن ڈیٹیل کے ساتھ اس موضوع پہ بھی بات ہوگی اور میں واقعات بھی آپ کو بتاؤں گی. تو صرف یہ سمجھیے کہ ہر پیغام لانے والا نبی ہوتا ہے، مگر نبیوں سے اوپر درجہ ایک رسولوں کا ہوتا ہے. تو نبی جو ہے ان کے معاملے میں اللہ کی پالیسی تھوڑی نرم ہے، لیکن رسولوں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کی پالیسی بہت حفاظت والی اور سخت ہے. جی سمیرا جی. جی سمیرا. جی جی السلام علیکم. بس یہ جی آپ سے پوچھنا تھا جیسے وہ جادو کے بارے میں کہ جس طرح اب ہم لوگ تھوڑا سا بھی پاکستان میں تو یہی ہوتا ہے اس نے کیا اس نے کیا. بس تو اس میں وہی وضو سے رہیں. جب آپ وضو سے رہتے ہیں سبحان اللہ پڑھتے رہتے ہیں، الحمدللہ پڑھتے رہتے ہیں، اللہ اکبر پڑھتے رہتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے رہتے ہیں، یقین مانیے اللہ آپ کی ایسی حفاظت کرے گا، ایسی حفاظت کرے گا کہ جو آپ کو شر بھی پہنچانا چاہے گا وہ منہ کے بل جا کے آپ کو دنیا میں کوئی شر. اور خدا کے لیے کبھی کسی جادوگر عامل کے پاس نہ جائیے گا. ان کے پاس سوائے شیطانی عملیات کے کچھ بھی نہیں ہوتا. اللہ کی کتاب، کیونکہ سورہ فلق اور ناس کو لوگ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا تھا تو اس کو اتارنے کے لیے نازل ہوئی تھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی جادو نہیں ہوا تھا. اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک نہیں سورہ اخلاص تک قرآن مکمل کر دیا ہے، اپنی توحید کا میسج مکمل کر دیا ہے. اب ہمارے ایمان کو، ہمارے دل کو، ہمارے اخلاق کو بچانے کے لیے کہ آس پاس کے شیاطین اور جن اور بد اخلاق لوگ ہم پر اثرات کرنے کی کوشش کریں گے، تو ہماری حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ فلق اور سورہ ناس کو نازل کیا ہے. لوگ کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ تو جادو ہو ہی نہیں سکتا تھا کیونکہ ڈائریکٹ اللہ کی حفاظت میں تھے. وہ پروردگار نے جگہ جگہ فرشتوں کو معمور کیا ہوا تھا. نہ شر آگے سے آپ کے اندر داخل ہو سکتا تھا، نہ باہر سے ہو سکتا تھا. یہ قرآن کہتا ہے، میں نہیں کہتی. انشاءاللہ اس پہ بھی میں آپ ثابت کروں گی کسی دن. تو یہ ہماری حفاظت کے لیے، ہمارے ذہنی خیالات، ہمارے وسوسوں، ہمارے ایمان، ہمارے اخلاقیات کی حفاظت کے لیے سورہ فلق اور سورہ ناس نازل ہوئی ہیں. ان کو کبھی ترجمے سے پڑھیں، کتنی خوبصورت صورتیں ہیں. تو جب انسان اللہ کی امان میں چلا جاتا ہے تو کوئی چیز اس پر اثر نہیں کرتی. اور یہ سائنٹیفک طریقے سے بھی یہ چیز ثابت ہو گئی ہے کہ کہتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کا کلام پڑھتے ہیں، اہل ایمان ہوتے ہیں، ان کے گرد اللہ کے کلام کا ایک حفاظتی دائرہ ہوتا ہے اور شر اس کے قریب نہیں آتا. جی جی. اور سورہ کوثر بھی اگر باہر جاتے ہوئے پڑھتے ہیں تو وہ بھی بڑی سورہ کوثر کا تو یہ مطلب نہیں ہے. سورہ کوثر کا پڑھنے کے مطلب نہیں ہے. سورہ کوثر میں تو دوسرا مطلب ہے. سورہ کوثر کا مطلب ہے کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خانہ کعبہ عطا کر دیا ہے، اور چنانچہ اس خانہ کعبہ کے لیے اب آپ اللہ ہی کے نام کی قربانی دیجئے اور اللہ ہی کے نام کی نماز پڑھیے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے. اس کو شر وساوس کو دور کرنے والی سورہ لحاظ سے اس کا کوئی تعلق نہیں. اس کی انشاءاللہ اس کی بھی تفصیل میں ہم پڑھیں گے. ان آتینا کا الکوثر. تھینک یو. شانیہ کا ہو الابتر، کہ وہ کہتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نرینہ اولاد نہیں ہے تو آپ کا نام کوئی نہیں لے گا. تو اللہ نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے والے تو قیامت تک رہیں گے. یہ جو ابو لہب اور ابو جہل ہے، ان مردودوں کا نام لینے والا کوئی نہیں. تو یہ اس سورہ میں خانہ کعبہ کی اہمیت ہے اس کے. جی عظما. جی عظما. جی السلام علیکم کوکب. ابھی میں سن رہی تھی، یہ تو ہم جانتے ہی ہیں کہ انبیاء سارے جو ہیں وہ بنی اسرائیل میں آئے تھے، اور اس وجہ سے بنی اسماعیل جو ہے ابراہیم سے لے کر جی حضرت عیسیٰ تک
جی ٹھیک ہو حضرت گیا، اس ابراہیم کے سے بعد پھر لیکر نبی حضرت پاک. جی اس جی کے جی. بعد نبی تو صلی اللہ علیہ اس وجہ جی اس وجہ سے امی کہا جاتا ہے. لیکن نبی پاک اس طرح پڑھے ہوئے بھی نہیں تھے نا، تو ہم وسلم کیوں پڑے نہ دونوں معنی کیوں نہ لیں، یعنی وہ نہیں، معنی دونوں بھی معنی لیں اور نہیں لیے یہ جا معنی بھی لیں. سکتے میری اچھا. جان، دونوں معنی نہیں لیے جا سکتے کیونکہ وہاں اس کا استعمال ہی اس معنی میں نہیں ہے. کیونکہ میں کہتی ہوں کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے کانٹیکسٹ بہت ضروری ہے. تو کیا قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جاہل کہے گا کہ آپ پڑھے لکھے نہیں؟ یہ بات جی نہیں. میں اس کئی دفعہ یہ زمانے کے سوچتی اندر ہوں کہ یہ ایسا ہاں کیوں ہے. جی ایسا نہیں ہے. دیکھیں اس زمانے کے اندر تو یونیورسٹی کالج اسکول تو کوئی بھی نہیں چاہتا تھا، جی کوئی اسکولنگ نہیں تھی، کوئی بھی نہیں جاتے تھے. لیکن اس زمانے میں بڑے بڑے عالم موجود تھے، بڑے بڑے جی تاریخ دان موجود تھے، بڑے بڑے تقریریں کرنے والے موجود تھے. حج کے دنوں میں جب وہ کوئی بات کرتے تھے، خطبہ کرتے تھے، تو لوگوں کے دل دہل کے رہ جاتے تھے. ایسی زبردست پوئٹری موجود ہے کہ اقبال اور غالب نے کیا کی ہوگی. تو یہ مطلب ہاں نہیں ہے. وہ ان کو بنی اسماعیل کو بحیثیت قوم سب کو، حضرت عمر کو بھی امی کہا جائے گا، حضرت ابو بکر کو بھی امی کہا جائے گا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ، کیونکہ وہ بحیثیت قوم وہ امی تھے. اچھا اور وہ ٹھیک اس ہو میں گیا. کوئی کمپلیکس نہیں سمجھتے تھے، کیونکہ وہ مانتے تھے کہ ہمارے اندر حضرت اسماعیل کے بعد نبی نہیں آئے. تو نبی جی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جہاں امی کہا گیا، وہ ان کی قوم کی وجہ سے بطور لقب کہا گیا. خدا نہ کرے اللہ نے یہ نہیں کہا کہ محمد تم پڑھے لکھے تھے. خدا نہ کرے، ان سے بڑا اسکالر کون ہے، ان سے بڑا عالم کون ہے دنیا کے اندر، جن پر جی خدا نے اپنی شریعت اور اپنا دین مکمل کیا. تو ان جی کے لیے اس معنی میں نہیں ہے. ہاں یہ جو میں نے بنی اسرائیل کے لیے جو آیت، وہ اللہ نے غصے میں ان کو جاہل کہا. جی ٹھک ہو گیا. نبی صلی ٹھیک اللہ ہو علیہ گیا. وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ ایسی زبان استعمال کرتے تھے، کیونکہ جب بچپن میں دائیا حلیمہ کے پاس آپ کو بھیجا گیا تو ان کو ایک ایسا انوائرمنٹ دیا جاتا تھا بچوں کو جہاں وہ پیور لینگویج سیکھا کرتے تھے، پیور کلاسیکل عربی لینگویج، جو کہ ان کے لیے بڑے فخر کی بات تھی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو عربی زبان کے دوسرے خوبصورت اسالیب تھے، ان پر بڑی مہارت حاصل تھی. آپ کا خطبہ دیکھیے جو حجت الوداع پر آپ نے خطبہ دیا ہے، وہ لگتا ہے کہ کسی جی خدا نہ کرے پڑھے لکھے آدمی کی گفتگو ہے. آپ جو بادشاہوں کو خط لکھا کرتے تھے اس کا متن پڑھے. آپ نے جو جی وہ لکھا جو 6 ہجری میں صلح حدیبیہ ہوا، اور اس پر جو جی آپ نے وہ لکھا میثاق لکھا، کیا کمال کی بات ہے. جو آپ کے فیصلے تھے وہ کہہ سکتے ہیں امی کا لفظ آپ کے لیے کہ اس معنی میں استعمال ہوا ہے، کمال کی بات ہے. قرآن مجید نے، ٹھیک. یہی تو ہمارا اسکول آف تھاٹ کا کمال ہے کہ ہم کہتے ہیں جی کہ ہمارے سے بات کرنی ہے تو آپ کانٹیکسٹ میں رہ کے کریں، آؤٹ آف کانٹیکسٹ آپ بات نہیں کر سکتے. ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ لفظ اس کے لیے بھی استعمال ہوگا، اس کے لیے بھی استعمال ہوگا، اس کے لیے بھی استعمال ہوگا. نہیں، ایسا نہیں ہے. ایک لفظ ایک جگہ اپنے سیاق و سباق میں اسی کے لیے استعمال ہوگا. آپ تو خود ماشاءاللہ پی ایچ ڈی ہے اردو میں، آپ سے بہتر اس بات کو کون جانتا ہے. جی جی وہی لفظ کسی اور جملے میں کوئی اور معنی دیتا کوئی ہے. اور معنی دے گا اس کا. اب دیکھیں نا، ہم لوگ امتحان دیتے تھے، انگریزی کے پیراگراف آتے تھے، اردو کے پیراگراف آتے تھے، تو ہمیں کہا جی جاتا تھا کہ ود دا ریفرنس آف کانٹیکسٹ، ٹھیک ہے، جی اس کو بالکل ایسے بیان ہی. کریں. ٹھیک ہے. تو اور اب اگر اس سے بڑا کانٹیکس ہوتا خراب تھا. ہو جاتا تھا، اگر کانٹیکس غلط ہو جاتا تھا، ہم ہاں، غلط نام سارے لکھاتے تھے نمبر تو سارا غلط. سوال ہی قرآن غلط ہو کو آپ جاتا. قرآن کو بہترین کتاب کو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ جی بغیر اس کے سیاق و سباق کے وہ کتاب ہے، اور ہر رات کو آپ ہر ایک کے لیے کہہ سکتے ہیں؟ یہ تو اللہ کی کتاب کے ساتھ تماشا نہ کریں. جی ٹھیک بات ہو گئی. قرآن کا اصل تھینک معنی یو. واضح نہیں ہوتا جب تک آپ اس کو کانٹیکسٹ کے. اب یہ سارے جو اپنے جرائم کی داستان بنی اسرائیل کی پڑھ رہی ہیں، تو کیا وہ جی داستان سمجھیں گے کہ ہماری ہے؟ نہیں، وہ ہماری نہیں ہے. ہوں یہ اللہ نے کہا کہ تمہیں خدا نے کیوں دھتکارا ہے، کیونکہ تمہاری ہوں پاسٹ یہ ہے، تمہاری کرتوتیں یہ ہوں. ہیں، اس وجہ سے دھتکارا ہے. اور بنی اسماعیل کو میں نے اس وجہ سے فائز کیا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ. ہاں، قرآن کو میرے بیٹے ایسے پڑھنا ہے تو وہ پڑھیں تاکہ دنیا کو بتائیں کہ ہم کتنی عظیم کتاب کے مالک ہیں. جی جی بیٹے افشین، آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ السلام علیکم آپا. وعلیکم السلام. آپا آپ نے ابھی سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنے کا بولا. میں نے ہاں، سنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے اوپر روزانہ یہ سوراز کا دم کرتے تھے. تو کرتے ہوں گے تو کوئی حرج کی بات نہیں. اس کا مطلب کیا؟ قل اعوذ برب الفلق، کہہ دو کہ میں پناہ مانگتا ہوں اس پیدا کرنے والے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں، من شر ما خلق، تمام ان چیزوں کے شر سے جو کہ اس نے پیدا کی. تو آپ نے اگر مانگی، اللہ کا کلام ہے نا یہ،
اللہ کی हम्म, नाजिल करदा आयतें हैं, तो अगर आप पढ़ते होंगे तो अच्छी बात है, इसमें क्या हर्ज की बात है। ये हम्म, आप ही ने तो हमें बताया, कुरान जितना भी है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही तो हम तक पहुंचाया है। तो आप भी तिलावत करते थे, हम भी तिलावत करते हैं। आप भी जी हमेशा कहते थे आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, हम भी कहते हैं आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सही। तो करते शैतान के हम। शर मतलब जिस्म पे अगर हमारे दर्द हो और कोई शैतानी अमल हमें लगे तो हम ये हाँ, दो इंशाअल्लाह सूरतों का हर ताला वक्त। अल्लाह के कलाम के साथ वाबस्ता रहिए, अल्लाह आपकी हिफाजत यकीन के साथ रहिए। ये नहीं है कि बस डोलते हुए रहना, यकीन के साथ अल्लाह तू बचा हमें इन अपने जो हमारी शैतानी मखलूक है इनके असरात से हमें बचा, तू हमारी हिफाजत कर, तू उनसे बचा हमें। इंशाअल्लाह अल्लाह बचाएगा जरूर आपको, फिक्र ही ना जी। करें, दुनिया अपा जो आखिरत ये सब आगे आप। पीछे दुरूद शरीफ कहा जाता है इन सूरज के पीछे पढ़ना, तो आप इस बारे में क्या देखिए कहते मैं अपनी राय बयान कर चुकी हूँ। हैं? जी पहले अल्लाह का जिक्र, बाद में अल्लाह के पैगंबरों का जिक्र। पहले अल्लाह का जिक्र, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमारी जान निछावर, जी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जैसे मैंने पहली दफा भी कहा कि एक फारसी का शेर है ना, बाज अल खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर, कि अल्लाह के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा, या हजरत सही। इब्राहिम का दर्जा, पहले अल्लाह। तो जब भी दुरूशी पढ़ें जरूर पढ़ें, अल्लाह कहता है मैं भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद शरीफ भेजता हूँ, लेकिन पहले अल्लाह का नाम ले लें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ ले। अल्लाह तो बरतर है, अल्लाह तो अजीब है, और उसके बाद दुरूशी पढ़ के। और नहीं, अल्लाह के कलाम को सबसे ऊपर रखें, जब भी पढ़े अल्लाह का कलाम सबसे ऊपर। सबसे ऊपर। और जिक्र में भी सुन लीजिए, जिक्र में भी अल्लाह का जिक्र ज्यादा होना चाहिए। हमारी गुफ्तगू में होता है दुरूद शरीफ ज्यादा से ज्यादा पढ़ो, बेशक पढ़ो, क्यों नहीं पढ़ो, मगर ज्यादा से ज्यादा अल्लाह कहता है मेरा जिक्र करो, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। सुनो जी अल्लाह आपा के यही बात तो जिक्र। कंफ्यूजन करती है, जब एकदम कहते हैं आप ये जो सूरह फलक पढ़ो, नास पढ़ो, तर्जुमा देखो, तो उससे एकदम कहते हैं आगे पीछे दुरूद शरीफ जरूर पढ़ लेना, ये अल्लाह ने तो तो नहीं वो लिखा, चीज कंफ्यूज। कहीं दुरूद अल्लाह ने शरीफ दुरूद आप शरीफ सल्लल्लाहु लिखा अलैहि हुआ वसल्लम है। के लिए तो दुआ है कि हम उनके हाँ, लिए जब उनसे जुड़ते बिल्कुल हैं तो उनसे बिल्कुल। दुआ करते हैं, तो उनसे कुर्बत होती है। मुझे कभी भी देखिए इस तरफ कुर्बत देखिए का नहीं हुआ, अल्लाह मैं ताला कंफ्यूज ने होती थी। हमें सूरह फलक और हम्म, सूरह नास से पहले या किसी भी सूरह से पहले आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं, ये जी पढ़ने का आपको हुक्म दिया गया है। अब आप नमाज, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सारी जिंदगी नमाज पढ़ाई है, तो नमाज में क्या आपने नमाज की इब्तिदा दुरूद शरीफ से की है आपने? हम्म और कीजिए, जब आप नमाज पढ़ते हैं तो आप क्या कहते हैं? सुब्हानक जी अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व अलंकार। तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाह। फिर जब आप सजदा कर लेते हैं फिर आप दुरूद शरीफ पढ़ते वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम दुआ करते हैं, उनके अल्लाह हैं। की रहमत हाँ, मांगते सलामती हैं। भेजते हैं, जी बरकतें भेजते सलामती हैं, अल्लाह भेजते की हैं। रहमत जैसे भेजते ये हैं। होता है कोई भी दुआ आगे पीछे दुरूद शरीफ जरूर पढ़ लेना, तो मुझे होता है दुरूद शरीफ तो हमें जरूर पढ़िए नबी दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि शरीफ, वसल्लम उठे से बैठे मोहब्बत के पढ़िए। ताल्लुक होता है, लेकिन अल्लाह तो पहले हैं। तो मैं हाँ जी, इसी में हमेशा कंफ्यूजन रहती थी, और कभी नबी सल्लल्लाहु बिल्कुल। अलैहि वसल्लम से उस तरह ताल्लुक नहीं बन पाया। जैसे जो हाँ, है ना, बस पढ़ लो आगे पीछे, तो वो जब तक सेंस नहीं क्लियर होता तो वो बस ऐसे कैसे पढ़ लो। वही ना, वही ये मैं आप लोगों से ये मैं इसका जवाब, मेरा ख्याल है मैंने नहीं आज तक ये जवाब सुना जो मैं आपको दे रही हूँ। इससे पहले ना किसी ने ये सवाल किया है, ना किसी ने सवाल उठाया है, ना किसी ने ये जवाब दिया। मैंने ये सवाल उठाया पहली दफा कि अल्लाह, और टीवी पे भी उठाया है, पीटीवी पे भी बारहा ये बात कह चुकी हूँ कि जब भी जिक्र होता था नात शरीफ का या इहतमाम किया जाता है, तो मैं हमेशा पब्लिक में बैठ के मैं ये बात कहती थी कि सबसे पहले अल्लाह का जिक्र होना चाहिए, और हम्म, उसके बाद एहतराम में जिक्र मोहम्मद होना चाहिए। पहले अल्लाह का जिक्र, फिर जिक्र मोहम्मद। तो ये पॉइंट मैंने उठाया, और मैं अब बार बार ये बात कहती हूँ, अल्लाह खुद कहता है कि उठो मेरा जिक्र जी करो, उठे बैठे लेटे हर हालत में मेरा जिक्र करो। तो पहले अल्लाह, बाद अज खुदा बुजुर्ग तुम किस्सा मुख्तसर, पहले अल्लाह और फिर बिल्कुल। जो बर्तरी का मुकाम है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या अल्लाह के नबी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, या तो हम जी तो जी कौम की खाक भी नहीं है, लेकिन बिल्कुल। इसमें खुदा ना करे किसी तहकीर का कोई पहलू नहीं। हमारी जानें आप पर कुर्बान, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान, मगर सब अल्लाह के चूंकि मैसेंजर हैं, अल्लाह का पैगाम है, तो इसलिए बर्तरी में सबसे आगे तो अल्लाह होना चाहिए। बिल्कुल। थैंक जी। और यू। ये आदाब जो हैं, ये मेरा ख्याल है कि हमें लोग इन पे बात करते हुए घबराते हैं असल में,
کہ ہمارے سوال اوپر پوچھنے نہیں دیتے، ڈرا دیتے ہیں کہ یہ توہین ایسا کا سوال نہ کر لگ کے کیوں جائے، رہی ہیں۔ لیکن کلیئرٹی کون کرے گا؟ ہر بندہ اگر جی ڈر کے بیٹھے تو کلیئرٹی مذہب کے اندر پیدا کلیئرٹی تو ہونی چاہیے نا، جیسے اب کون کرے سوال اٹھتا ہے کہ گا؟ اللہ ہاں سے ہم بات کر رہے ہیں، اللہ شہرت کے ہاں، قریب ہے، اور سب نبی سے بڑی صرف دلیل یہ ہے کہ کیا نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اپنی نماز کی ابتدا درود شریف سے کی تھی؟ جب آپ نے مکمل کر لیا تو اس میں ہمیں سکھایا گیا کہ اب آپ اس طرح دعا کریں، درود شریف پڑھیں، یہ کریں. تو اللہ کا ذکر بہت پیار، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی بہت درود اور سلامتی اور برکتیں، مگر اللہ جس کے احسانات کا تو آپ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ تم خدا کی نعمتوں کا شمار کرنے بیٹھ جاؤ، ساتوں سمندر کی سیاہیاں لے لو، پوری کائنات کے قلم بنا لو درختوں کے، نہیں بیان کر سکتے خدا نے تم پر جو جو کچھ کیا. تو اس کا ذکر بھی تو پھر اتنا ہی بنتا ہے نا. بے شک، لیکن اس آپا کا بس ذکر وہ دین اس طریقے سے نہیں ہونا، ہاں وہ پڑھا گیا نا، تو وہ ایسے ہی بڑے ہو گئے، تو پھر درود لاجک، شریف ہم نہیں. کہتے ہیں لاجک نہیں استعمال کرنی، عقل نہیں استعمال کرنی. اللہ کہتا ہے افلا تعقلون، عقل کیوں نہیں استعمال کرتے، اپنے دماغ کو کیوں نہیں استعمال کرتے. آپا وہ میرے ساتھ یہ میں سوال کرتی ہوں نا، جیسے اگر کوئی کسی، تو وہ کہتے ہیں تم ہے نا بہت شک میں ہو، ہر چیز کے مانتی نہیں ہو. قرآن تو جب کلیئر کر رہے ہیں ہر چیز کو، آپ کے لیے ایک ایک چیز کو کلیئر کر رہے، تو پھر اس میں شک کی کیا گنجائش ہوگی؟ کلیئرٹی، سوال کلیئرٹی پیدا کرتے ہیں آپ کے لیے. اگر آپ صحیح جیسے ابھی تعلیم، آپ پڑھا رہی تھی نا کہ یہ جو گائے والا قصہ، کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے کہا بس سنو اور مان لو تم. جیسے اب مجھے اپنے اوپر ہوا کہ ہاں میں سوال پہ سوال تو کرتی ہوں کہ یہ کیوں، یہ کیوں. تو کئی لوگ کہتے ہیں آپ کے اندر شک کی کیفیت بہت زیادہ ہے، آپ مانتی نہیں ہو. تو اب اچھا ان جیسے کے یہ نہیں، آپ کے اندر نہیں ہے، سوال تو کرنا ہے، سرکشی نہیں کرنی. سرکشی اللہ نے نہیں جس کرتی. چیز سے منع کیا ہے وہ سوال کرنے سے نہیں کیا، سرکشی کرنے سے کیا. اب ان کو اللہ نے ایک واضح حکم دے دیا، کوئی گائے بھی لے لو اور کوئی گائے بھی لے کر اس کو ذبح کر دو. کلیئرٹی ہے، اس کے اندر کوشچن بنتا ہی نہیں تھا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں عمر کتنی ہو، اچھا رنگ کیسا ہو، اچھا کام کرنے. ابھی اللہ نے جب شروع میں نے آپ کو لفظ کو واضح کیا ہے، الف لام نہیں ہے. الف لام نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کوئی خاص گائے نہیں، کوئی بھی اویلیبل ہے، لے لو. آپا تو اس کو میں نے اس سے ریلیٹ کیا، جیسے میرے بچے جو ہے نا، جب کوئی کام نہیں کرنا ہوتا نا تو سوال پہ سوال کرتے، کیا کرنا ہے، کیسے کوئی کرنا بات نہیں، ہے. بچوں کی فطرت ہوتی ہے اور اچھی بات ہے، اس سے ہاں، بہت نالج ملتا ہے. سوال کرنے والا ہمیشہ بڑا ذہین انسان ہوتا ہے. تو یہ بات اسی طرح میں بھی کرتی تھی، لیکن مجھے جواب نہیں ملتے. وہی بات ہوتی ہے کہ آپ شاید بدتمیزی کے زمرے میں آ رہے ہو، آپ نہیں کوئی بات، نہیں جب ہمیں دین پڑھایا ہی نہیں گیا تو ہمارے تو سوال بلائنڈلی تو اٹھتے ہیں نا. بلائنڈلی بلیو کرنے پر اللہ نے ہمیں نہیں مجبور کیا. وہ کہتا ہے جی پہلے اپنا یقین کرو، کائنات پر غور کرو، دیکھو معاملات کو، عقل کو استعمال کرو، پھر ایمان لے کر آؤ اور پھر جم جاؤ اپنے ایمان پر. میں اس اسٹیج پر جو پہنچی ہوں، میں سوال کر کر کے ہی پہنچی ہوں. ایسے کوئی انگلی پکڑ کے تو نہیں پہنچاتا نا. یہ سوال کرنا، غور کرنا، ٹھہر جانا، تدبر کرنا. ایسے ہی اسکالر لوگ جو بڑے بڑے پہنچے ہیں، ہماری امت کے بڑے بڑے جو لوگ ہیں کام کرنے والے جو نام ہے، وہ اس طرح سے بھی پہنچے ہیں، ایسے تھوڑی بیٹھے بٹھائے پہنچ گئے ہیں. دین انہوں نے ہم تک جو پہنچایا ہے تو کیا بیٹھے بیٹھے پہنچا دیا ہے؟ بڑی محنت کی ہے. اب یہ جو میں ذکر کرتی ہوں امین حسن اسلائی صاحب کا، ان کے بارے میں آتا ہے 40 سال میں انہوں نے ایک اپنے باغ میں، اپنے کھیتوں میں سخت گرمی کے اندر بنیان پہن کے قلم اور سیاہی کے ساتھ وہ 40 سال میں اپنی تفسیر لکھی ہے. اور کسی دن کبھی آپ کو وقت ملے تو ان محنت کرنے والوں کو پڑھ کے دیکھیے، زمخشری کو پڑھ کر دیکھیے، اسلائی صاحب کو، امام فراہی کو. کیا محنت کی ان لوگوں نے، کیا آپ احسانات کیے کہ دین کے اندر سے سارے کاٹ کباڑ اٹھا کر پھینکے. ان کی ریسرچ لوگ ڈس ایگری تو کر لیتے ہیں، فلاں منکر ہے فلاں منکر ہے، جس محنت سے انہوں نے دین کو آپ تک پہنچایا ہے. ان کام جتنے بھی بڑے لوگ ہیں، میں کسی ایک بندے کی بات نہیں کر رہی، جتنے بھی بڑے بڑے محدث ہیں یا مفسرین ہیں، تو جتنی انہوں نے محنت کر کے اپنا عرق نکال کر پہنچایا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جو ریوارڈ دے گا وہ آپ دیکھیں گے قیامت کے دن. تو ایسے بیٹھے بٹھائے تو نہیں نا انہوں نے پہنچا دیا، بڑی محنت کی ہے، بڑی چھانٹ کانٹ کی ہے، بڑا گند نکالا ہے انہوں نے لوگوں کی. اب یہودیوں نے، منافقین نے، آپ کے خیال میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہمارے دین میں دار اندازیاں کرنے کی کوشش نہیں کی ہوگی؟ آپ کے خیال میں ایسے ہی پہنچ گیا ہمارے تک؟ بہت کچھ کیا انہوں نے. تو عقل کو ہمیشہ کھلا رکھیں، سوال کریں، خود سے بھی کریں، سب سے کریں، اللہ سے کریں. اللہ آپ کو، بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے آپ لوگ
کوئی مجھ سے سوال کرتا ہے اور میرے پاس اس کا جب سوال کر رہا ہوتا ہے میں کہتی اچھا میں کیا جواب دوں. ایک دم سے ایسے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ جو پڑھا ہوتا ہے آپ نے اسی کی روشنی میں اس کا موازنہ کر کے آپ کے ذہن میں القاء کر دیتا ہے کہ اس کا جواب ہے. تو یہ اچھا جی بہت ٹائم ہو گیا. اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہیے.